अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और आज का दिन आपका इस दुआ के साथ कि बहुत अच्छा गुजरे। नाज़रीन, अभी क्रिकेट वर्ल्ड कप अपने इख्तिताम को पहुंचा है। अच्छा, मैं या मेरे समेत बहुत से लोग ये समझते होंगे शायद पाकिस्तान में क्रिकेट का ही क्रेज़ है, क्रिकेट ही लोगों को पसंद है, क्रिकेट ही देखी जाती है। लेकिन वर्ल्ड कप तो ख़त्म हुआ है। अब हमने ये देखा है फुटबॉल को लेकर जितना पाकिस्तान के अंदर क्रेज़ पाया जाता है और जितना टैलेंट फुटबॉल को लेकर हमारे मुल्क में मौजूद है, शायद ही दूसरे ममालिक में ऐसा टैलेंट मौजूद हो। लेकिन बाकी खेलों की तरह फुटबॉल को भी जो है ना हमेशा से सुतेलो जैसा फुटबॉल के साथ सलूक किया गया है। अब ये है कि फीफा वर्ल्ड कप होने जा रहा है, उससे पहले क्वालिफाई मैचेस हो रहे हैं। मंगल के रोज़ यानी कि कल के दिन पाकिस्तान और ताजिकिस्तान का इस्लामाबाद के स्टेडियम में फुटबॉल मैच हुआ। अच्छा, इस मैच की कहीं पब्लिसिटी नहीं हुई, कहीं तशहीर नहीं हुई। इवन हमारा प्राइवेट मीडिया तो इसको क्या कवर करता, हमारा जो नेशनल मीडिया है, जो नेशनल चैनल है, उसने भी इसको कवरेज नहीं दी। लेकिन इसके बावजूद जितनी बड़ी तादाद में फ़ुटबॉल के शायकीन मैच देखने स्टेडियम पहुँचे हैं, वो काबिल तारीफ़ है, वो देखने के लायक है कि किस तरह फ़ुटबॉल के जो शायकीन हैं वो पूरा ग्राउंड उनका खचाखच भरा हुआ था, स्टेडियम पूरा भरा हुआ था। तो यहाँ से ये अंदाज़ा होता है कि अगर इस फुटबॉल को सिर्फ थोड़ी सी अटेंशन दी जाए, थोड़ी सी तवज्जो दी जाए, तो हमारे मुल्क में ना तो टैलेंट की कमी है, ना ही रिसोर्सेज की कमी है। सिर्फ ये थोड़ी सी तवज्जो तलब है इसको, तो हमारे मुल्क में बेशुमार ऐसे खिलाड़ी, ऐसे फुटबॉल के प्लेयर्स मौजूद हैं जो इंटरनेशनल लेवल पर पाकिस्तान का नाम रोशन कर सकते हैं। पाकिस्तान को कल के मैच में शिकस्त तो हुई, लेकिन एक चीज़ ने बहुत हमारा दिल खुश किया, वो ये है कि फ़ुटबॉल को लेकर हमारे मुल्क में बहुत ज़्यादा लोगों के अंदर मोहब्बत पाई जाती है, एक्सेप्टेंस इसकी बहुत ज़्यादा है। आखिर फ़ुटबॉल ज़बूहाली का शिकार क्यों है, क्यों इस पर तवज्जो नहीं दी जाती है, क्यों इसको उस तरीके से ऑन नहीं किया जाता है जिस तरह क्रिकेट को ऑन किया जाता है। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ तनवीर ज़िया भट्ट, जो कि साबिक सदर हैं पाकिस्तान फुटबॉल फेडरेशन के, वो हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया भट्ट साहब, वेलकम टू न्यूज़ मॉर्निंग। सर, ये बताइएगा, हमने जिस तरह कल देखा कि कल के मैच में बहुत बड़ी तादाद में शायकीन स्टेडियम पहुंचे हैं, इवन ना कोई इसकी पब्लिसिटी की गई थी, ना तो उस तरीके से इसकी कोई तशहीर की गई थी। तो सर, टैलेंट भी मौजूद है, लोगों को फुटबॉल पसंद भी है, फिर मसला कहाँ आपको नज़र आ रहा है? क्यों हमारी गवर्नमेंट, हमारी जो फेडरेशंस हैं, वो फुटबॉल को लेकर इतनी संजीदा नहीं है? आपने शुक्रिया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने इससे पहले जो बात की वो बड़ी ज़बरदस्त बात थी कि आपने कहा कि ये सुतीली मौत जैसा सलूक फुटबॉल से वाकई हुआ है, इसमें कोई शक नहीं है। इसमें जैसे आपका अपना मीडिया इसको अहमियत नहीं दे रहा, आप इससे अंदाज़ा लगाएं टेलेंट कितना है, दुनिया कितनी आई है, लोग कितना देखने आए हैं। इसका क्या मतलब आप लेते हैं? लोगों में कितना शऊर है, कितना लोग फुटबॉल देखना भी चाहते हैं और खेलना भी चाहते हैं, और हम अफसोस से कहना पड़ रहा है कि हम इसको खिलाना नहीं चाहते। तो ये है तो बड़ी नेगेटिव सी बात। हम भी फेडरेशन में रहे हैं, तो इसमें मसला ये है कि इसको सरकारी सरपरस्ती नहीं मिली, वो ग्लैमर नहीं मिला जो दुनिया में फुटबॉलर्स को मिलता है। पाकिस्तान में इसको बड़ा इग्नोर किया गया है। आप ये देखें कि इस पे कई सवालात जन्म लेती हैं कि फिनंशियल भी हो सकता है इसमें, वो आपको पता है अक्सर इसमें गरीब लोग फुटबॉल खेलते हैं। अब थोड़ा सा टैलेंट आना शुरू हुआ है। आप देखें, जब से थोड़ा सा टैलेंट आया तो पाकिस्तान ने सेकंड राउंड के लिए क्वालिफाई भी किया है। तो जाहिर है कि टैलेंट तो मौजूद है, अब उसको हमने किस तरह यूटिलाइज करना है, ये इसकी कैपेसिटी बिल्डिंग चाहिए। ठीक। अच्छा सर, अब ये बताएं कि जिस तरह आप भी फेडरेशन के प्रेसिडेंट रहे हैं। मैं लाहौर का प्रेसिडेंट रहा हूँ। बिल्कुल। सर, फेडरेशंस खुद, अगर फुटबॉल की फेडरेशंस खुद संजीदा नहीं होंगी तो गवर्नमेंट पर भी उस तरीके से संजीदगी नहीं दिखेगी। आपको नहीं लगता कि जो फुटबॉल की फेडरेशंस हैं, इनको ज़रा एक्टिवली रोल प्ले करना चाहिए फुटबॉल को प्रमोट करने के लिए? वो शायद अभी तक नहीं हो सका है। आपने बड़ा दुरुस्त कहा, ये आपने ऐसा दुखती राग छेड़ी है कि मुझे इंतहाई अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि फ़ुटबॉल में वो लोग बरसे इक़्तिदार रहे जिन्होंने कभी फुटबॉल नहीं खेला। हाँ, उन्होंने खुद कभी नहीं खेला, उनको पता ही नहीं फुटबॉल की अहमियत का, और वो लोग ही
اس فیڈریشنوں کو چلاتے رہے. ابھی دیکھیں نان پروفیشنل لوگ جب آئیں گے نا آگے, وہ کس طرح فٹ بال طرح کی, ان کو کیا پتا ہے کہ فٹ بال کے ڈائنامکس کیا ہیں, اس کی پروموشن کے ڈائنامکس کیا ہیں, اس کا روڈ میپ کس طرح بنانا ہے, اس کو کس طرح گراس روٹ لیول سے آگے لانا ہے, ان کو نہیں پتا. نان پروفیشنل لوگ ہیں, وہ آئے بیٹھے, ہاں بھائی ہو گیا, ٹھیک ہے, بس کسی نے آگے جو دے دی رپورٹ, وہ میچ ریفری آ گیا, اس نے رپورٹ دے دی, ہاں جی بڑے اچھے میچ ہو رہے, جی بہت اچھے ہو, فنڈ یوٹیلائز کیا اور کھایا پیا, بس برخاست. سر آپ بھی لاہور کے پریزیڈنٹ رہے ہیں فیڈریشن کے, گورنمنٹ کس حد تک یا جو سپورٹس کی منسٹری ہوتی ہے وہ فٹ بال کو لے کر سیریس دکھائی دیتی ہے آپ کو؟ لوپ ہول آپ کو اس میں کہاں سے نظر آتا ہے؟ ٹیلنٹ کی تو کمی نہیں ہے, جب پلیٹ فارم ہی موجود نہیں ہے, گراس روٹ لیول پر کوئی سکروٹنی کا عمل ہی نہیں ہوگا, تو یہ پروموٹ پھر کیسے کریں گے ہم؟ میں 2 ٹینیور کا پریزیڈنٹ رہا ہوں, 1 ٹینیور میں جنرل سیکرٹری رہا ہوں. آپ یقین جانیں کہ ایک دھیلے کی فیڈریشن کی طرف سے کوئی مالی امداد نہیں ملی. اپنی مدد آپ کے تحت ہم اپنا فٹ بال چلاتے رہے. فٹ بال کی لاکھوں ڈالر کی امداد آتی ہے فیفا کی, وہ اوپر لیول پہ ہی سمجھ نہیں آتی, کہاں گم ہو جاتی ہے, وہ کبھی نیچے تک نہیں آتی. جہاں سے فٹ بال نے جنم لینا ہے, جہاں سے فٹ بال نے نکلنا ہے, جہاں سے آپ نے فٹ بال کو پروان چلانا ہے, دیکھیں نا یہ وہاں آپ یورپ میں چلے جائیں, وہ 8 سال کا بچہ فٹ بال کھیلتا ہے, 7 سال کا کھیلتا ہے, پھر انڈر 10 ہوتا ہے, پھر انڈر 12 ہوتا ہے, پھر انڈر 14 ہوتا ہے, پھر انڈر 16 ہوتا ہے, پھر انڈر 19 ہوتا ہے, پھر انڈر 21 ہوتا ہے, پھر آگے سینئر فٹ بال ہوتا ہے. دیکھیں اس کے ٹیئر کتنے ہیں, whereas we don't have any tier like this. اس کا کیا مطلب ہے کہ جو فٹ بال چلانے والے ہیں پہلے تو ان کی کیپیسٹی بلڈنگ کریں نا آپ, ان کو تو پتہ ہے نا آپ نے کرنا کیا ہے, ان کو نہیں پتا ہم نے کیا کرنا ہے. تو سر یہ فیڈریشن کے لوگ الیکٹ کس طرح ہوتے ہیں, اور دوسرا گورنمنٹ, آپ کی بھی ملاقاتیں ہوئی ہوں گی سپورٹس کے لیول پر, ان کو بھی اس کی کوئی ریئلائزیشن نہیں ہے. فیفا ورلڈ کپ دنیا بھر میں سب سے زیادہ دیکھا جاتا ہے, تو اس کا تو پھر یہی مطلب ہوا بس کرکٹ کو ہی ہم لوگ سمجھتے ہیں, اور کرکٹ کا بھی جس پر توجہ دی گئی ہے اس کا بھی حال آپ کے سامنے ہے. ایکچولی فیفا جو ایک باڈی ہے نا, وہ ایک انڈیپینڈنٹ اینٹیٹی ہے ورلڈ لیول پہ, اور وہ ایز اے کمپنی بھی رجسٹرڈ ہے سوئٹزرلینڈ میں. ٹھیک. تو ایکچولی جب گورنمنٹ کو انٹرفیئر کرنے کی کوشش کرتی ہے فیفا, اس کو تھرڈ پارٹی انٹروین سمجھتا ہے. یہ الیکٹڈ باڈی ہوتی ہے, الیکٹڈ نمائندے ہوتے ہیں. آپ یہ بتائیں ابھی 3-4 سال ہو گئے کوئی فٹ بال فیڈریشن کی الیکشن ہی نہیں ہوئے. وہ ایک نارملائزیشن کمیٹی بیٹھی ہوئی ہے, بہرحال کام تو اچھا کر رہی ہے, نارملائزیشن کام اچھا کر رہی ہے, لیکن اس کا مینڈیٹ ہے کہ روڈ میپ دینا الیکشن کا, تاکہ الیکٹڈ آدمی اوپر آئیں اور اپنی باڈیوں کو وہ رن کریں. وہ لیکن 3 سال سے کوئی الیکشن نہیں ہوا, نہ انہوں نے الیکشن کا بھی روڈ میپ دیا ہے. وہ کبھی اس میں الٹریشن ہو جاتی ہے, کبھی کوئی 3 سال سے نارملائزیشن کمیٹی ہے, ان کے ممبروں کو ڈالروں میں تنخواہ مل رہی ہے, انہوں نے تنخواہ لے رہے ہیں, کوئی کسی کو $2,000, کسی کو $6,000. تو وہ میرا نہیں خیال ہے کہ ان کا کوئی فٹ بال میں کوئی خاص انٹرسٹ ہے. لیکن جو موجودہ نارملائزیشن کمیٹی ہے انہوں نے کوئی اپنا کوئی روڈ میپ دیا. میں امید کرتا ہوں ان سے کہ یہ سیکنڈ راؤنڈ میں گئے ہیں, پاکستان تو میرے خیال سے ابھی 193 176 نمبر پہ موجود ہے. کس طرح سے ہم فٹ بال میں اوپر جا سکتے ہیں؟ گراس روٹ لیول پر ہمیں کرنا کیا چاہیے؟ کیا ایسے سٹیپس ہیں, کیا ایسے میئرز ہیں کہ پاکستان میں فٹ بال جو ہے وہ بھی وہی حیثیت اختیار کرے جو کرکٹ کو یہ مقام حاصل ہے؟ آپ نے درست فرمایا کہ پہلے 201 نمبر پہ تھا, اب 193 پہ آ گیا ہے. 193 پہ ہوتے ہوئے بھی پہلی دفعہ پاکستان نے سیکنڈ راؤنڈ کے لیے کوالیفائی کیا. یہ تو بڑی خوشی کی بات ہے, اور محسوس ہوتا ہے کہ پاکستان میں اب امپرومنٹ آ رہی ہے. یہ امپرومنٹ کوئی ہماری وجہ سے نہیں آ رہی, کوئی فیڈریشن کی کوئی اس میں, یہ جو آپ کا میڈیا ہے نا, وہ لڑکے دیکھ کے اس سے انسپائر ہو رہے ہیں. تو آپ نے کہا کہ کس طرح اس کو پروموٹ کیا جا سکتا ہے, آپ کا کویسچن. اس کا بہترین جواب یہ ہے کہ آپ اسکول لیول پہ نا اسٹوڈنٹس کو آپ کمپلسری کر دیں کہ وہ گیم ضرور کھیلے. اور جب ہم اسکولوں میں پڑھا کرتے تھے تو اس وقت انٹر کلاس ٹورنامنٹ ہوا کرتے تھے. ابھی آپ کو پتہ ہے
एक एक कनाल 10-10 मोहल्ले में स्कूल बने हुए हैं, 10-10 ना मोहल्ले उनके में पास ग्राउंड आउटडोर एक्टिविटीज है, ना उनके पास ग्राउंड है, ना कुछ है। आप जिस स्कूल को रिकग्नाइज करेंगे उसकी रजिस्ट्रेशन महकमा स्कूल एजुकेशन करे, उसके लिए पहले कंपलसरी करे कि आपका इतना रकबा हो, इतना ग्राउंड हो, आपका ओवर रोड मैप दे कि हम इतने बच्चे दाल करेंगे, इतने स्पोर्ट्स का पीरियड होगा, इतने स्पोर्ट्स के लिए वो हर बच्चे से स्पोर्ट्स फंड लेते हैं, खर्च कोई नहीं करता स्पोर्ट्स में, हर बच्चा स्पोर्ट्स फंड में देता है पैसे स्कूलों में, लेकिन कभी स्पोर्ट्स फंड पे कभी खर्च किया किसी स्कूल ने? मुझे पता है कौन से स्कूल के पास ग्राउंड है? ये प्राइवेट स्कूलों ने आके तो एजुकेशन को कमर्शियल कर दिया एजुकेशन को। इसी तरह तो जब तक ग्राउंड्स नहीं होंगे, फिर आप ये देखें हमारा अलमिया क्या है, ग्राउंडों में शादियां होती हैं, कभी यूरोप में आपने देखा ग्राउंड्स में हो रहे होते हैं, हाँ जी फंक्शन हो रहे होते, कभी आपने यूरोप में देखा किसी ग्राउंड में जाके कोई शादी के टेंट लगाए और हड्डियाँ फेंक के चला जाए? ये मैंने खुद हाथों से साफ की हुई हड्डियाँ। ये वादत कुर्नी ग्राउंड है, इसमें आप अभी देखें अक्सर शादियाँ हो रही होती हैं वीकेंड में, तो नहीं देनी चाहिए ना इजाज़त कि भी ये प्ले ग्राउंड है, इनको नीट एंड क्लीन रखना है, ना उसकी कोई मेंटेनेंस है ना कुछ है। सर यही अलमिया है, हमारी हुकूमतें ना तो फुटबॉल को लेकर हमारी हुकूमतें संजीदा हैं, ना ही हमारी फेडरेशंस जो हैं उस मामले में वो काम कर रही हैं जिनको करना चाहिए है। बहुत शुक्रिया तनवीर ज़िया भट्ट साहब आपके वक्त का, बहुत शुक्रिया आपकी आमद का। नाज़रीन वैसे तो माशाल्लाह क्रिकेट का भी जो हाल है वो हमारे सामने है, लेकिन अगर फुटबॉल को तवज्जो दी जाए, हम पहले भी ये बात कहते रहे हैं, टैलेंट की कमी नहीं है, सिर्फ कमी है तो विल की कमी है। अगर ये विल हो तो पाकिस्तान वो दिन दूर नहीं है कि फीफा वर्ल्ड कप में अपना लोहा मनवा सकता है, क्वालिफाई कर सकता है। हाजिर होते हैं हम आपसे एक ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। ब्रेक के बाद एक दफ़ा फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। और नाज़रीन कल का जो एक फ़ैसला आया सुप्रीम कोर्ट का, वो फ़ैसला बड़ा तारीखी फ़ैसला है। अच्छा आपको पता है क्या फ़ैसला है? जी जनाब, अब जो हम कहते हैं ना इज्जत के तौर पर सुप्रीम कोर्ट की जानिब से ये फ़ैसला आया है, लेकिन मुझे अफसोस ये हो रहा है कि कोई जज इसका नोटिस ना ले ले। जब आप जाते हैं या आप कोई एप्लीकेशन लिखते हैं तो आप जज साहब कहते हैं, या आप किसी थाने में जाते हैं तो SHO साहब ऐसे करके आप सल्यूट मारते हैं, या आप किसी पटवारी के पास, बल्कि आप किसी मुंशी के पास जाते हैं ना उसको भी मुंशी साहब करके बात करते हैं। अब फैसला ये आया है कि जो साहब वर्ड है ना वो किसी भी सरकारी ऑफिसर के साथ इस्तेमाल नहीं होगा, लेकिन आपने ना इस्तेमाल करने वाला जो हम ये बात है ये अपने खुद पे इस्तेमाल करनी है, हमारे नाम पे इस्तेमाल नहीं करनी कि आपने कहा था तो हमें एज योर ओन रिस्क। क्योंकि वजह यह है कि जब आप मुझे बताएं कि जब आप अदालत के रूबरू पेश होंगे और जब आप जज के साथ जज साहब नहीं कहेंगे तो वो माइंड कर गए तो फिर भुगतना आपको पड़ेगा। SHO साहब को साहब ना कहा तो उसका खामियाजा आपको भुगतना पड़ेगा। ये बड़ी रिस्की स्टेटमेंट है। हाँ, गो के इसके पीछे जो लॉजिक उन्होंने दी है वो बड़ी वैलिड है कि ये सरकारी लोग जो होते हैं ये अवामी मुलाजिम हैं, अवामी खिदमतगार हैं। साहब इनके साथ लगाते हैं ना तो इनके अंदर जरा तकब्बुर आ जाता है, जरा वो थोड़ी सी अना आ जाती है, तो इस वजह से इनके साथ साहब नहीं लगाएंगे। अच्छा, लेकिन जनाब ये साहब ना लगाने वाला रिस्क भी आपने अपने ओन पे लेना है। ये जब रात को हमारी जो मीटिंग होती है प्रोग्राम की, तो उसमें ये खबर जब आई, डिस्कस हुई, तो मैंने बाबा को अपने बताया कि अब आपने कहीं पर भी जाना है तो आपने साहब नहीं कहना, क्योंकि अब ये ऑफिशियल ऑर्डर्स आ चुके हैं। एक तरफ भाई मेरा वकील, एक तरफ अब्बा मेरे LDA के चक्कर लगाने वाले, तो वो कहते हैं बहुत अच्छे, मतलब तुम चाहती हो कि तुम्हारे बाप की मुलाकात तुम्हारे साथ हवालात में हो। मैंने कहा क्यों? कहते मैं जाके वहाँ पर किसी को कहूँ जनाब साहब और मैं जाके सीधा कह दूँ SHO, तो वहाँ किसी कहेगा तुम तो उठो, तुम्हारे अंदर किस चीज़ की अकल, वो इस चीज़ को पर्सनल ले जाएगा। तो चलो जरा अंदर हवाला। ये बिल्कुल सही बात की आपके वादन ने कि आपने अपने ही रिस्क पे लेना है। अदालत ने तो एक हुक्मनामा, एक फरमान शाही जारी कर दी है, लेकिन अगर आपने SHO को साहब ना, अच्छा वैसे मेरा ये ख्याल है ये अगर साहब कह भी दें तो वैसे इज्जत देना होता है ना किसी को, आप किसी को रिस्पेक्ट देना होता है। लेकिन ऑफिशियल लैंग्वेज में अगर आप कहीं एप्लीकेशन लिख रहे हैं, आई थिंक दिस इज़ द मोस्ट अप्रोप्रिएट वे, यूज़ मिस्टर एंड मिस एंड मिसेस। वैसे हम लोग भी जब एप्लीकेशन लिखते हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, लेट्स सपोज अगर आप एप्लीकेशन लिख रहे हैं तो यू हैव टू राइट चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मिस्टर जो भी है काजिफ अजीज़ा, या इंग्लिश में तो होता तो वो भी उसके साथ साहब ही है। एग्जैक्टली। अच्छा, अब जब वो एप्लीकेशन लिखेंगे ना FIR की, जनाब SHO साहब, वो जब आप लिखेंगे ना जनाब SHO,
तो SHO के दिल पे बड़ा लगेगा, उनकी तबीयत पे बहुत नागवार गुजरेगा और फिर उसका माइंड भी कर सकते हैं और कुछ मसला भी हो सकता है। लेकिन अदालत ने, अच्छा ये जो अब इसका जो खबर का जो मेन ओरिजिन है वो आपको बताते हैं। अदालत ने कहा है कि इस तरह अगर जब इनको साहब के लाके लगाए जाते हैं ना, तो ये खुद को एहतसाब से बालातर समझते हैं और अवाम के पैसों से ये तनख्वाह लेते हैं, तो फिर अवाम इनको साहब कहें तो ये मुनासिब नहीं है। इस चीज़ को उन्होंने कहा है। बात तो बिल्कुल ठीक है, लेकिन बात है रुसवाई की। जिसने जाना है वो साहब नहीं लगाएगा तो उसके लिए मसला होगा बहुत ज़्यादा। आप जब खड़े होते हैं, लेट्स अदालत का ये फैसला है ना, अदालत में खड़े होंगे और आप जज को क्या कहेंगे? अजीब सा लगेगा। जज साहब ही कहेंगे ना, ऑब्वियसली जज जज साहब, ऐसी बात नहीं है। या चले जो लॉयर्स होते हैं वो तो ऑफिशियल लैंग्वेज में यूज कर सकते हैं, सर, जनाब, कुछ इस तरह से। अब बेचारे जो आएंगे वो तो जज साहब ही कहेंगे ना, और जज साहब भी जरा खुश हो जाते हैं, साहब हैं। और वैसे भी मेरे ख्याल जरा रिस्पेक्टेबल वे भी होता है ना साहब कहने से। लेकिन अब अदालत ने चूंकि हुक्म कहा है तो अदालत का हुक्म आज के बाद नो साहब, आज के बाद नो सर, नो बॉस, नो साहब, सिर्फ SHO। क्या लफ्ज बड़ा फीका सा नहीं लगता? SHO या जज, आप अगर इज्जत देना चाह रहे हैं, हम कुछ ऐसे कह दें, सर कह दें, चलें जी, जो भी कहना है हमने तो खबर आपसे शेयर करनी थी, हम आपको नहीं करे ना कहना, अपनी मर्जी से है, अपनी मर्जी से कहना है, अपने रिस्क पे आपने कहना है। अदालती फैसला है और अदालती फैसले का हम सबको एहतराम करना चाहिए। उसके बाद जो भी कॉन्सिक्वेंसेज होंगे वो आप जाने, हमें क्या। अब आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ते हुए जनाब, वर्ल्ड कप तो वाइंड अप हो चुका है। किसका? फुटबॉल का? क्रिकेट का वर्ल्ड कप वाइंड अप हो चुका है। लेकिन इस वर्ल्ड कप के बाद अब जो भारत की जानिब से जो रवैया अपनाया जा रहा है, अब आप देखें कि जब वर्ल्ड कप ये हो रहा था और फाइनल वर्ल्ड कप हुआ है, जो ट्रेविस हेड जो हैं उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त इनिंग्स खेली है। ट्रेविस हेड ने एक्स्ट्राऑर्डिनरी, माइंड लेकिन उसके बाद भारत के अंदर से वही होता है जो हमेशा से होता आया है, नफ़रत। उनका जो एक मुतासिबाना रवैया है, जो उनका एक नफ़रत होती है। अब खेल है, स्पोर्ट्समैन स्पिरिट का मुजाहरा भी ये है। लेकिन बात ये है ना, जब आप अपने लीडर को देखते हैं, अब नरेंद्र मोदी, ऑस्ट्रेलिया ने वर्ल्ड कप जीता है, इतनी उनके अंदर ये करेज नहीं थी कि वो तस्वीर बनाते। कैप्टन जो हैं उनके, वो खड़े रहे हैं, पैट कमिंस, और वो देखते रहे और वो बगैर तस्वीर बनाए वहां से चले गए। वो बेचारा ट्रॉफी हाथ में पकड़ा देख रहा था, क्या मैं करूं, क्या ये है क्या। असल में जब वहां पे भी ज्यादा अलार्मिंग ये है जो सोशल मीडिया पर उनकी अहलिया को और उनके 1 साल के बच्चे को रेप की धमकियां दे रही हैं, और नीचे सारे ट्रोलर्स कौन है? इंडियंस। तो ट्रेविस हेड ने जो इतनी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इनिंग्स खेली हैं, 15 उन्होंने छक्के लगाए हैं, और फिर उसके बाद पूरी टीम ने मिलके जो वर्ल्ड कप के फाइनल में पूरी इंडियन टीम ने मिलकर जितने छक्के और चौके लगाए हैं, उस अकेले बंदे ने उससे ज़्यादा लगाए हैं। और उसने जो नॉट आउट रहे हैं और 137 रन की एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इनिंग्स खेली है, और उसके बाद मैन ऑफ द मैच भी रहे हैं। एट द एंड इवेंचुअली उनके साथ हुआ क्या है? अच्छा, फीका कर दिया उनकी जीत का मजा। अहलिया क्या कसूर है, उनका क्या जुर्म है? अच्छा, फिर मैक्सवेल बड़े ज़बरदस्त ऑलराउंडर हैं, उनकी अहलिया को भी रेप की, जान से मारने की धमकियां दी गई हैं। उन्होंने भी अपने सोशल मीडिया अकाउंट पे इसका इंकशाफ किया है। इतनी नफरत, अब या तो अगर आप में इतनी करेज नहीं है तो फिर आप इस काबिल नहीं है कि वर्ल्ड कप आपकी सरजमीन पे हो। अगर आपने अपने खिलाड़ियों को ये रुतबा देना है, उनके साथ ये आपने हरकत करनी है, मेरा ख्याल है कि ये स्पोर्ट्समैन स्पिरिट के भी खिलाफ है। लेकिन बात वही है ना, क्रिकेटर्स को खुद भी बोलना चाहिए, क्योंकि वो क्रिकेटर्स उनके फैलोज हैं। जो क्रिकेटर्स, ऑस्ट्रेलियन क्रिकेटर्स को, तो फिर इंडियन पूरी टीम को जो है वो करना चाहिए है। इस पे डेविड वार्नर को, जो उनका T20 जो IPL होता है इनका, उससे भी हटा दिया गया है ऑस्ट्रेलवी खिलाड़ियों को कि वो आकर नहीं खेलेंगे। तो इसका बाकायदा जे शाह के अलावा, इंडियन गवर्नमेंट के अलावा, वो तो चलो है ही है, लेकिन आपको अपने फैलो क्रिकेटर्स के साथ इज़हार यकजहती के लिए आई थिंक विराट कोहली को, रोहित शर्मा को, लगता है कि अगर वो इस पे फ्रंट पे आएंगे, उनको क्या कीमत अदा करनी पड़ेगी जो बाकी खिलाड़ियों के साथ है। जान तो फिर सबको प्यारी है, लेकिन असल काम ICC का है, BCCI का है कि आप ये रवैया रखते हैं अपने मेहमानों के साथ। फिर तो यही है कि वर्ल्ड कप अगर आपके मुल्क में होगा तो बस ट्रॉफी, आपको 1 साइडेड मैच, आपको कोई मुकाबिल टीम ना हो, ट्रॉफी उठाएं और ले जाएं, क्योंकि जो ट्रॉफी आपसे जीतेगा उनको तो आप जान से मारने की धमकियां देंगे, रेप की धमकियां देंगे आप। तो नरेंद्र मोदी, मतलब जब आपका PM खुद इस तरह की जो है अदम बर्दाश्त की जेस्चर दे, वर्ल्ड कप की तस्वीर अपने साथ ना खिंचवाएं, क्योंकि वो ऑस्ट्रेलिया ने जीता था, और फिर नीचे तक तो ये चीज़ें मुंतकिल होती हैं। फिर ये नफ़रत जो है
یہ بھی اسی طرح نیچے ٹرانسفر ہوتی ہے. اب پوری انڈین ٹیم کے وہ انڈین جتنے بھی وہاں کے لوگ ہیں ان کے نیچے کامنٹس آپ دیکھیں کس طرح کے اتنے غلط اور اتنے گھٹیا کامنٹس کیے گئے ہیں وہاں پہ. ہمارے پاکستانی ٹیم نے اگر شکست دی ہوتی نا تو آپ کو پتہ ہے تب انہوں نے ایسے دھمکیاں نہیں دینی تھی. اس کی وجہ بتائیں. کیا؟ کیونکہ ہمارے لوگ خود بڑے بدتمیز ہیں. نہیں کیونکہ ہم نے شکست دینی ہی نہیں تھی. ہم نے یہ بھی بات ٹھیک ہے. نہیں ہم نے آپ کو یاد ہے T20 میں دی تھی نا, ہمارے ساتھ ایسا نہیں ہوا تھا. شکر کریں تب بھارت میں نہیں تھے. انہیں پتا تھا یہ ایک جیسی لینگویج والے ہیں. ہم ہندی میں جا کے بھی کچھ لکھیں گے نا تو ان کو سمجھ آ جائے گی, انگلش میں تو سمجھ آئے گی, اور اس کے بعد یہ لوگ خود جواب دینے والے بہت اچھے ہیں. یہ تو ورلڈ کپ ہے نا 90s کے اندر جب بھارت میں میچز ہوتے تھے اور پاکستان جب بھارت سے میچز جیتتا تھا تو باقاعدہ جو اسپیکٹیٹرز ہوتے تھے وہ باقاعدہ کرسیاں اکھاڑ کے چیئرز جو ہے وہ گراؤنڈ میں پھینکا کرتے تھے. انضمام الحق کی سٹوریز یاد ہے ان کو آلو انضمام اور کیا کچھ ووٹنگ کی جاتی تھی. تو یہ تو جناب ان کا رویہ ہے, یہ تو ان کی کل اوقات ہے, لیکن یہ اسپورٹس مین اسپرٹ کے خلاف ہے. ہمیں اس طرح نہیں کرنا چاہیے. ICC جس کو تو وہ تو ویسے ہی بیچارہ بھارت کا بغل بچہ ہے, کچھ نہیں کر سکتا, لیکن کرکٹ کی اسپرٹ کے یہ خلاف ہے. کرکٹ کی اسپرٹ کے یہ خلاف ہے اور ایسا ہونا نہیں چاہیے ہے. آپ جیسچر کیا دے رہے ہیں؟ بھارت ایک طرف تو خود کو بڑا سیکولر ڈیموکریسی کا چیمپئن گردانتا ہے, بڑا اس کے دعوے کرتا ہے. حالت یہ ہے آپ کے اندر عدم برداشت کا عالم یہ ہے کہ ورلڈ کپ جیتنے والی ٹیم کو, ان کے کھلاڑیوں کو نہیں بلکہ ان کی اہلیہ کو, ان کی بیویوں کو دھمکیاں دے رہے ہیں. یہ تو ان کا حال ہے. یہ زیادتی ہے اور ایسا ہونا بھی چاہیے. لیکن ابھی تو آپ نے ورلڈ کپ کے اندر جو صورتحال تھی اس کا بتا دیا کہ اس کے بعد کے آفٹر شاکس کیا آ رہے ہیں. لیکن ابھی ذرا آفٹر شاکس ہماری عوام تیار ہو جائے, کیونکہ بڑے لوگوں کی بڑی مراد میں اور بڑی تنخواہوں میں کتنا بڑا اضافہ ہوا ہے وہ ذرا میں آپ کو بتا دیتی ہوں. غریب ملک کے امیر لوگ, غریب ملک کے امیر حکمران, ایسے نہ بولیں. ہاں امیر لوگ نہیں, لوگ تو بیچارے غریب, ہم لوگ تو ہے ہی ہیں جو کہ کیا ہی اب میں کہوں اپنے روداد میں کیا ہی سناؤں. نگران سیٹ اپ کے اندر جناب دیکھیں, نگران سیٹ اپ از ناٹ اکاؤنٹیبل, کسی کو آنسریبل نہیں ہے. تھوڑے سے ٹائم پیریڈ کے لیے آتی ہے, وہ جتنے کام کر سکتی ہے وہ کر رہی ہے. اسی سارے کام کے دوران جب میڈیا کی نظریں الیکشنز پر ہیں اور باقی تمام مصروف ہیں کہ آگے گورنمنٹ کون سی آئے گی, ہر پارٹی اپنے اپنے کام میں مصروف ہے, اسی دوران چیئرمین نیب صاحب کو نوازنے کے لیے کیا مراد پہ اضافہ کیا گیا ہے. ان کی تنخواہ 15 لاکھ سے بھی زیادہ ہو چکی ہے. ٹھیک ہے, ڈیپٹی چیئرمین نیب سہیل ناصر کو 15 لاکھ روپے ماہانہ, اور اس کے ساتھ ساتھ مراد الگ سے ہیں اور اس کی منظوری بھی دے دی گئی ہے کابینہ کی جانب سے. جو کیبنٹ ہے اس کی جانب سے بھی جو نیب پروسیکیوٹر ڈیپٹی نیب ہیں ان کی مراد میں اور ان کی تنخواہوں میں اضافے کی منظوری بھی دے دی گئی ہے. اب ملاحظہ کریں, ٹھیک ہے منظوری دے دی ہے نا, ٹھیک ہے, لیکن ایک طرف آپ کے ٹیچرز سڑکوں پر ہیں, اس قوم کے محسن ان کو تنخواہیں نہیں مل رہی ہیں. آپ کا کلیریکل سٹاف جو ہے وہ سڑکوں پر ہے, ان کو سیلریز نہیں مل رہی ہیں, بزرگوں کو پینشنز تک نہیں مل پا رہی ہیں. اور دوسری جانب جناب صاحب ڈیپٹی چیئرمین نیب کی کیا ایسا قابل قدر ویسے اقدام کیا؟ مجھے تنخواہوں میں اضافے سے مسئلہ نہیں ہے. نہیں کچھ آپ نے تنخواہ میں اضافہ کریڈٹ کس بات پہ یہ تنخواہیں دی گئی ہیں؟ اس کے بعد ان کی مراد کس چیز کی ہیں؟ جب آپ نے انہیں اتنا اچھا پیسے دے دیے ہیں, 15 لاکھ روپے وہ مہینہ لے رہے ہیں, پھر آپ نے ان کا فیول 500 لیٹر فیول 500 لیٹر فیول کس کام کے لیے؟ یا تو وہ پیٹرولنگ کرتے ہیں چیئرمین نیب یا ڈیپٹی چیئرمین نیب, تو سمجھ بھی آتی ہے کہ پیٹرولنگ میں استعمال ہوگا, یا پھر سمجھ بھی آتی ہے کہ ان کو کوئی بہت سے ادھر سے ادھر فیکٹریوں پہ چھاپے مارنے ہوتے ہیں اور پھر دیکھنا ہوتا ہے تو وہ 500 لیٹر فیول استعمال بھی کرے. اس کے ساتھ ساتھ بجلی, گیس, دیگر الاؤنسز جو ہیں وہ ہائی کورٹ کے جج کے برابر ملیں گے. یس, اس کے پیرالل ہوں گے. اور اس کے علاوہ جو پروسیکیوٹر جنرل ہیں ان کو 600 لیٹر, وہ نیب سے تھوڑا چھوٹا ہے, پروسیکیوٹر جنرل صاحب کو 600 لیٹر فیول ملے گا. اس کے علاوہ گاڑی دی جائے گی, ساتھ میں ایک ڈرائیور دیا جائے گا. بجلی, گیس اور دیگر الاؤنسز سپریم کورٹ کے جج کے برابر ملیں گے, کے برابر اس کے مساوی ہوں گے, اس کے پیرالل ہوں گے. اچھا یہ چیزیں ٹھیک ہے دیکھ لیں. دوسری جانب ذرا نیب کی اگر کارکردگی کی بات کریں, بے شمار ایسے کیسز ہیں جن کا ابھی تک نتیجہ ہی نہیں ملا ہے. اب میں خود وٹنس ہوں اس چیز کا, بے شمار ایسے سکینڈلز ہیں. نیب پلی بارگین کر لیتی ہے, بینکس میں پیسے پڑے رہتے ہیں لیکن جو متاثرین ہوتے ہیں ان کو پیسے نہیں دیے جاتے ہیں. بے شمار ایسے لوگ جو ہیں اپنی جن کی جمع پونجی ساری عمر کی ان کی کمائی تھی, جو ارننگ تھی ان کی ساری عمر کی, انہوں نے کہیں انویسٹمنٹ کی, وہاں پہ فراڈ ہوا, نیب میں کیس چلا گیا, نیب نے پلی بارگین کی,
प्ली बार गेन करके नैब अपने बैंकों में पैसा रखता है, जी। उस पे इंटरेस्ट खाता है, जी। लेकिन जो बेचारा गरीब आदमी है जिसके पैसे मारे जाते हैं वो चक्कर लगाता रहता है और दुनिया से चला जाता है। और उसके अलावा आप देखें कि कितने नैब के केसेस में लोग आज़ाद हो गए हैं। अब मैंने अभी सिर्फ तक सियासी नैब हमेशा से सियासी तौर पे तो इस्तेमाल। एग्जैक्टली सक्सेसफुल रेशो मैंने नहीं देखी। कोई एक केस आपको याद होगा कि नैब ने कोई सोल्व किया है तो बता दें। बिल्कुल ऐसा, मुझे तो ऐसा नहीं लगता। सिर्फ वी वर टुगेदर इन सम केसेस जिसमें हमने कंप्लेंट फाइल की थी और उसका हाल आपने देखा था। और उसके बाद आप देखें ना कि नैब का जो भी चेयरमैन लगाया जाता है, हमेशा से नैब को ये मुशर्रफ जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने नैब का इदारा बनाया था और इसका ज़्यादातर इस्तेमाल ही ये था कि जो अपने सियासी मुखालफिन हैं उसके ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो। इतने साल गुजर चुके हैं लेकिन सिर्फ सियासी तौर पे तो केसेस बनते हैं, अमली तौर पे कोई कारकर्दगी नहीं है, लेकिन तनख्वाहों में इजाफा हो रहा है, माशाल्लाह मरात में इजाफा हो रहा है। एंजॉय करें जी, अभी तो पार्टी शुरू हुई है, अभी तो जब इलेक्शंस आएंगे उसके बाद बहुत कुछ इजाफा किया जाएगा। ज़ाहिर है जो हुकूमत आएगी उसने अपने सियासी हरीफों को दबाने के लिए नैब को इस्तेमाल करना है। ब्रेक के बाद वापस आते हैं। ब्रेक के बाद एक दफ़ा फिर से आपको खुश आमदीद कहेंगे। अब ज़रा सियासी सेगमेंट शामिल करते हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब बहुत ज़्यादा नाला नज़र आ रहे हैं, कभी हमारे एस्टेब्लिशमेंट से नाराज़ होते हैं और ये गिला करते नज़र आते हैं कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही है, और ज़्यादातर अब उनकी तोपों का रुख जनाब हो चुका है नून लीग की जानिब। जब पीडीएम इक़्तिदार में थी तब तो मोहब्बतों के जमजमे बहते थे, क्या मोहब्बतें थी, और लगता ऐसे था कि पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन एक दूसरे में ना जम होकर रह गई है। लेकिन अब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कह रहे हैं कि हमारे साथ ये हो रहा है और नून लीग को खुलकर खेलने का मौका दिया जा रहा है। जबकि एक और चीज़ बड़ी जो है ना मशकूक कह लें, सस्पिशियस है, पीएमएलएन की तरफ से कोई वजाहत ही नहीं आ रही है, कोई रिटेलिएट नहीं किया जा रहा है, कोई जवाबी, या तो पता नहीं ये हिकमत अमली है कि ये जंग लफ्जा गोरी जो ये बड़ी बात है वैसे कि पीपल्स पार्टी इतना उनको कर रही है लेकिन वो बाउंस बैक होके बातें पीएमएलएन उसका जवाब ही नहीं दे रही है, बिल्कुल खामोश। ये जो खामोशी है ना बड़ा शोर अपने अंदर लिए हुए है, मायने खेज है। और जरदारी साहब भी खामोश है ना, आप ये देखें जरदारी साहब भी नजर नहीं आ रहे, बिलावल भुट्टो तो बोल रहे हैं मीडिया पर आकर। अब क्या है पीएमएलएन की स्ट्रेटजी और क्यों जरदारी साहब और बिलावल भुट्टो और पीपल्स पार्टी जो है वो इतनी नाराज है नून लीग से? इसी पर बात करने के लिए सीनियर एंकर पर्सन एनालिस्ट अमान मसूद साहब ने हमें ज्वाइन किया है। सर वेलकम टू न्यूज़ मॉर्निंग, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। इलेक्शंस आने वाले हैं, टाइम बड़ा थोड़ा है, पीएमएलएन बिल्कुल खामोश है और नून लीग की ख्वाहिश तो ये ज़रूर रही है कि तमाम जमातें मिलकर बैठकर एक कौमी हुकूमत बना लें ताकि मुल्क के जो मामलात है इकॉनमी के और पॉलिटिकल वो चल सके। आपको क्या नज़र आ रहा है इलेक्शंस में? मैं ये ज़रूर तारीफ़ करना चाहूँगा कि आपका जो प्रोग्राम है न्यूज़ मॉर्निंग, ये पाकिस्तान के अच्छे ब्रेकफास्ट शोज़ में से है। मतलब बहुत ज़्यादा हल्ला गुल्ला और बहुत बदतमीज़ी वाली कोई बात इसमें नहीं होती, संजीदगी से बात होती है, करीने सलीके से गुफ्तगू होती है, अच्छे सवालात उठाए जाते हैं जिस पर आप दोनों, आपकी प्रोडक्शन टीम और नियो की मैनेजमेंट यकीनन मुबारकबाद की मुस्तहिक है। अब आ जाते हैं हम आपके सवाल की तरफ। आपका सवाल ये है कि मुस्लिम लीग नून पंजाब तक की जमात महदूद होकर रह गई है, दूसरे सूबों में क्यों पेनिट्रेट नहीं कर रही, और वहाँ पर अगर पेनिट्रेट नहीं कर रही तो फिर चारों सूबों की जमात कैसे कहलाएगी? मैं आपके मफरूज़े से इख्तलाफ करता हूँ। मेरा नहीं ख्याल कि मुस्लिम लीग नून जो है वो सिर्फ पंजाब की जमात है। मेरे ख्याल में मुस्लिम लीग नून की जड़ें KPK में भी हैं, हज़ारा बेल्ट हमेशा से वो जीतते रहे हैं, और सिंध में भी चंद सीटों में उनकी अब आहिस्ता आहिस्ता सिलसिला शुरू हो गया है। शहबाज शरीफ साहब जिस तरह हारे थे या हरवाए गए थे वो भी आपको पता ही है, लेकिन अब उनके मामलात भी तय हो गए हैं। तो मुस्लिम लीग नून इन 3 सूबों में तो एग्जिस्ट करती है। बलूचिस्तान में एज सच कोई पार्टी एग्जिस्ट नहीं करती, ये आपको सुनकर हैरत होगी, इसलिए कि वो बुनियादी तौर पे तो वो कबाइलियों का और सरदारों का इलाका है, और वो सरदारी निज़ाम को वोट, सरदार को वोट मिलता है। उसके लिए चाहे वो पीपल्स पार्टी का हो, तहरीक इंसाफ का हो, बाप पार्टी का हो, और या फिर जो है वो किसी और नून लीग का हो। लेकिन अब हमने देखना है कि इन जो बाकी 3 सूबे रह गए हैं उनके अंदर मुस्लिम लीग नून के इत्तेहाद कैसे होते हैं। अगर कराची की 21 सीटों में से जो हैं 4-5 नून लीग जीत लेती है और बाकी MQM जीत लेती है, जिसके बड़े रोशन इम्कानात हैं, तो आपकी प्रेजेंस सिंध में हो गई है।
اس کے علاوہ کے پی میں اگر جے یو آئی کے ساتھ اے این پی کے ساتھ اور نواز شریف مل کر ایک الائنس بناتے ہیں تو یہ بہت بڑا الائنس بن جائے گا. اس کا مقابلہ پرویز خٹک کے وہ جو گروپ بنایا ہے اس کے ساتھ ہوگا. تو اس میں لیکن یقیناً پریزنس تو رہے گی. پنجاب میں بھی پریزنس ہے. اچھا یہ تو کبھی بھی نہیں ہوا کہ کوئی جماعت سارے صوبوں میں بہت زیادہ کامیاب ہو. پریزنس کی خاطر میرے خیال میں جتنی نشستیں درکار ہوں گی وہ ساری نشستیں مسلم لیگ نون جیت سکے گی اور اس کے بڑے روشن امکانات ہمیں نظر آتے ہیں. لیکن اچھا سر یہ بتائیے گا کہ یہ ضرور تعریف کرنا چاہوں گا سندھ اور کے پی میں عمار صاحب بہت زیادہ پارٹی قیادت کے اختلافات کانفلکٹ جو ہے وہ نظر آ رہے ہیں. آپ کی نظر میں کیا وجوہات اختلافات ہیں بھی، اور اگر ہیں تو اس کی وجوہات بظاہر کیا دکھائی دیتی ہیں؟ کے پی میں بنیادی وجوہات میں آپ کو بتاؤں کہ اس میں مسلم لیگ نون کی جو سینٹرل پنجاب کی قیادت ہے اس کا قصور زیادہ ہے. اس لیے کہ ان صوبوں پر محنت ہی نہیں کی گئی اور جتنی زیادہ ایفرٹ درکار تھی وہ نہیں کی گئی. انتخابات سے پہلے ایک آدھ جلسہ کر لیتے ہیں لیکن اس سے علاوہ ان صوبوں پر بہت زیادہ محنت نہیں کی گئی. جب ٹاپ سے اگنورنس شروع ہوتی ہے تو پارٹیوں میں دھڑے بندیاں پیدا ہوتی ہیں، اختلافات ہوتے ہیں، لوگ صوبائی لیڈرشپ سے اختلاف کرنا شروع کر دیتے ہیں. ابھی کے پی کے میں تو وہ امیر مقام بڑے اچھے ورکر ہیں، بہت محنت سے کام کیا انہوں نے، وہ کر رہے ہیں. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ دوسرے گروپس نہیں ہیں، وہاں پر ایک دوسرا گروپ بھی کام کر رہا ہے. اسی طرح سندھ میں اب بشیر میمن کو نواز شریف نے ذمہ داری دی ہے سندھ کی، اور اس سے لگتا یہ ہے کہ اب ایک نئے طریقے سے سندھ میں مسلم لیگ نون پیش ہوگی. کیونکہ پہلے جو سندھ میں لوگ تھے انہوں نے کوئی خاص کام نہیں کیا. نہال ہاشمی ہیں، انہوں نے بہت اچھا کام کیا لیکن وہ تنظیمی سطح پر شاید نہ ان کو ذمہ داریاں دی گئی نہ ان سے کام دیا گیا. تو یہ اس حقیقت کو تسلیم کرنا چاہیے کہ ان دونوں صوبوں کی صوبائی قیادتوں میں مسلم لیگ کے حوالے سے بہت زیادہ اختلافات موجود ہیں. تو نواز شریف عمار نے یہ صاحب کیا، یہ نواز بتائیے شریف کہ نے اس کہا وقت کہ پیپلز ظاہر ہے پارٹی سر پیپلز پارٹی جو ہے وہ نون لیگ والی وہ گڈ کاپ بیڈ کاپ والی جو سیاست ہے نا وہی لے کر چل رہی ہے، جو ہسٹری میں پہلے نون لیگ کرتی رہی ہے. نون لیگ کو فائدہ کچھ نہیں ہوا اس سے، تو کیا پیپلز پارٹی کو اس سے فائدہ ہوگا اس طرح سے؟ گڈ کاپ بیڈ کاپ اگر آپ اسٹیٹمنٹس اور اس کے تضاد میں آصف زرداری کی اسٹیٹمنٹس کو کہہ رہے ہیں تو میرے خیال میں وہ اس طرح گڈ کاپ بیڈ کاپ نہیں ضروری کھیل رہے ہوں. وہاں پر اختلافات موجود ہیں پیپلز پارٹی کے اندر. اختلافات کی بنا کیا ہے؟ ایک تو ایج گروپ ہے، جنریشن گیپ ہے. بلاول بھٹو بہت ماڈرن تھنکنگ رکھتے ہیں، ڈیموکریسی کے بارے میں بڑے کلیئر ہیں اور انہیں پتہ ہے. ابھی انہوں نے جو وزارت کنڈکٹ کی ہے بہت اچھے طریقے سے کی ہے. آصف زرداری شاید اتنے تعلیم یافتہ نہیں ہیں جتنے بلاول بھٹو ہیں، لیکن آصف زرداری اس سماج کے، اس سیاست کے، اس جمہوریت کے بنیادی حقائق سے واقف ہے کہ یہ برطانیہ کی طرح کی جمہوریت نہیں ہے، یہ امریکہ کی طرح کی جمہوریت نہیں ہے، یہ ہمارے اپنے طرح کی جمہوریت ہے اور اسی کے اندر سے ہم نے کوئی راستے نکالنے ہوتے ہیں، اسی کے اندر سے ہم نے کچھ اس جمہوریت کو زندہ رکھنا ہوتا ہے. تو وہ اختلافات ان کے آپس میں موجود ہیں. باقی گڈ کاپ بیڈ کاپ اگر کھیلنے کی کوشش کر رہے ہیں تو مجھے یوں لگتا ہے کہ ٹرین ان سے چھوٹ گئی ہے، انہیں دیر ہو گئی ہے، اس لیے کہ انہیں احساس ہی نہیں رہا. وہ یہی بات کرتے رہے کہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ دیں، لیول پلینگ فیلڈ دیں، لیکن معاملات تو بہت آگے بڑھ گئے اور انہیں یوں لگتا تھا جیسے الیکشن. اچھا عمار صاحب، نواز شریف صاحب کی جو پولیٹیکل ایکٹیویٹیز ہیں وہ زیادہ تر ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ ڈرائنگ رومز تک، سیاسی جوڑ توڑ تک محدود ہیں، اس طریقے سے ایکٹیو نظر نہیں آ رہے ہیں. آپ کو نہیں لگتا کہ جو ہمارا پریویلنگ پولیٹیکل سسٹم ہے یہ طریقہ کار اس میں ذرا آؤٹ ڈیٹڈ ہے، اس میں موضوع نہیں ہے جس پر نواز شریف صاحب سیاست کر رہے ہیں اس وقت؟ میرا نہیں خیال کہ وہ عوامی سیاست سے دور ہیں اور ڈرائنگ رومز کی سیاست کر رہے ہیں. اصل میں نواز شریف جب 4 سال لندن رہے نا، ان کو بہت موقع ملا بیٹھنے کا، سوچنے کا، کام کرنے کا، اور وہ ڈیلی دفتر لگتا تھا ان کا، ان کے صاحبزادے کے دفتر میں بیٹھتے تھے، وہاں لوگوں سے بات ہوتی تھی، گفتگو ہوتی تھی اور کام اسائن کیے جاتے تھے.
بیانیے پر بات کی جاتی تھی، وہ سارا کچھ ان کے دور میں لندن میں بیٹھ کے کیا۔ اچھا، جو نشستوں کا تعین تھا کس کو کون سی سیٹ دینی ہے، یہ بھی لندن سے تیاری کر کے ہیں، جو منشور ہے وہ بھی لندن سے تیاری کر کے ہیں۔ تو انہوں نے اب بس آخری تیاریاں کرنی ہے کہ اب وہ لوگوں کو ٹکٹیں تقسیم، ابھی پولیٹیکل پارٹیز کا جلسے کرنے کا موقع نہیں ہے، کچھ دنوں کے بعد آئے گا جب کاغذات نامزدگی جمع ہونا شروع ہوں گے۔ میرے خیال میں 20 دسمبر تک ہم دیکھیں گے کہ یہ پولیٹیکل انوائرمنٹ میں ہیٹ ڈیولپ ہو جائے گی، ہیٹ آئے گی، اور پھر گرما گرمی ہوگی اور جلسے جلوس ہوں گے۔ تو میرا نہیں خیال کہ مسلم لیگ نون اس میں کسی طرح بھی پیچھے ہٹے گی، بلکہ جو مینار پاکستان پر جلسہ کیا نواز شریف صاحب نے، وہ تاریخ کا ایک بڑا جلسہ تھا کہ ہم نے یہ کم ہی دیکھا ہے کہ مینار پاکستان بھر جائے اور اس کے باہر بھی اتنے زیادہ لوگ موجود ہوں۔ تو وہ جلسہ اس بات کا اندیا تھا کہ مسلم لیگ نون لوگوں کی سیاست پر، عوام کی سیاست پر یقین رکھتی ہے، عوام سے رابطہ رکھنا چاہتی ہے، عوام سے بات کرنا جانتی ہے، لیکن تھوڑا سا وہ ویل پلانڈ ہو کے چل رہے ہیں، ایسے نہیں۔ دیکھیے بلاول بھٹو ہر روز تقریباً جلسہ کر رہے ہیں، لیکن نواز شریف کا جب جلسہ ہوگا تو اس کے معنی کچھ اور ہوں گے۔ نواز شریف تو اب بالکل اس طرح میٹنگز کر رہے ہیں، اس طرح بیہیو کر رہے ہیں جیسے چوتھی دفعہ وہ وزیر اعظم بن چکے ہیں۔ ابھی ان کو بلوچستان گئے تو ان کو خصوصی طیارے پہ گئے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کی پوزیشن ڈیفرنٹ ہے، وہ جب جائیں گے میدان میں بالکل تو ٹھیک ہے۔ سب کو پتہ چل جائے گا۔ سوال لے لیجیے گا میرا کہ نواز شریف اس ٹائم کسی بھی صورت میں حامی نہیں ہے کہ پی ٹی آئی کو اپ کمنگ الیکشنز میں مائنس کر دیا جائے، تو کیا نون لیگ جو اتنا کانفیڈنٹ ہے کہ پنجاب میں وہ اکثریت سے جیت جائیں گے اور عمران خان مائنس نہ ہو، اس کی بھی خواہش کا اظہار کر رہے ہیں، تو یہ دونوں خواہشات پیرالل چل سکتی ہیں؟ یہ دیکھیے، یہ بہت ڈیموکریٹک سوچ ہے۔ نواز شریف کو پتہ ہے کہ جو وقت عمران خان پر آ چکا ہے وہ وقت نواز شریف پر بھی آ چکا تھا، حالانکہ نواز شریف کا جرم سنگین نہیں تھا۔ نواز شریف کے اوپر تو صرف یہ لگایا گیا نا کہ آپ نے بیٹے سے تنخواہ نہیں لی۔ عمران خان کا جرم سنگین ہے اور انہوں نے ریاست کے خلاف بغاوت کی ہے، اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بغاوت نہیں کی۔ دیکھیے، اسٹیبلشمنٹ کے خلاف اور کوئی بات کرنا کوئی اور معنی ہوتی ہے، اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بات کرنے کے معنی ہوتے ہیں کہ آپ انہیں کہیں کہ آپ آئین پر عمل کریں، آپ مارشل لا نہ لگائیں، آپ آئین کی بالادستی کو تسلیم کریں، آپ پارلیمان کی بالادستی کو تسلیم کریں۔ یہ باتیں کہنی چاہیے، ان باتوں میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن جو دوسرا معاملہ ہے وہ بالکل ڈیفرنٹ ہے۔ اب دیکھیے نا کہ جس طرح یہ اینٹی سٹیٹ ہو گئے، اینٹی اسٹیبلشمنٹ سے اینٹی سٹیٹ ہو گئے، چیزوں کو جلا رہے ہیں، کور کمانڈر ہاؤس کو جلا رہے ہیں، شہداء کی یادگاروں کو نظر آتش کر رہے ہیں۔ یہ کوئی فوج کے خلاف تھوڑی ہے، یہ تو پاکستان کے خلاف ہے۔ تو یہ بڑے سیریس جو معاملات ہیں، لیکن اس کے باوجود اگر ہم اس بات کو سمجھیں تو پولیٹیکل ایک پروٹیسٹ تھا ایک سیاسی جماعت کا جو کہ غلط سائٹ پر چلا گیا، تو اس کا یہ مطلب تھوڑی ہے کہ جو لوگ اس جماعت سے محبت کرتے ہیں انہی لوگوں کو ختم کر دیا جائے اور وہ لوگ نہ رہیں۔ تو تحریک انصاف کو انتخابات میں حصہ ضرور لینا چاہیے، ورنہ یہ انتخابات بے معنی ہو جائیں گے۔ اس کا چاہیے اور سر کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو میرا خیال ہے اس کی اتنی بڑی سزا نہیں ملنی چاہیے کہ ان کو پولیٹیکل سٹرکچر سے ہی بالکل اٹھا کر باہر پھینک دیا جائے۔ بہت شکریہ عمار مسعود صاحب آپ کا۔ اچھا، ایک چیز یہ بھی ہے، کوئی بھی سیاسی بصیرت رکھنے والا شخص اس کو واضح طور پہ نظر آ رہا ہے کہ نواز شریف صاحب کے لیے جس طریقے سے ماحول بنایا جا رہا ہے، پیپلز پارٹی کا گلا شکوہ بجا ہے اپنے طور پہ، اور ابھی کوئی بھی جو سیاست میں تھوڑی سی فہم رکھتا ہے اس کو سمجھ آ رہی ہے کہ پوری ہوا ہی اس طرف کر دی گئی ہے کہ اس ٹائم لگ رہا ہے ایسا کہ ہی از اپ کمنگ پی ایم۔ نو، ہی از the PM. For me, he is the PM. اپ کمنگ پی ایم، آنے والے پی ایم۔ اپ کمنگ تو الیکشنز ہوں گے تو باقاعدہ طور پر وہ ایک پیپر پہ ہی انہوں نے اوتھ لینا ہے اور دستخط یعنی کہ فارمیلٹی ہوگی، فارمیلٹی ہوگی، ایگزیکٹلی لگ رہا ہے ابھی جس ٹائم پہ جس طرح سے حالات، جس طرح سے فورن ڈیلیگیشنز اور ہائی کمشنرز لمحہ موجود تک ایسا لگ رہا ہے پاکستان میں سیاسی انالیسس کرنا اتنا مشکل ہے کہ اگلے لمحے آپ کو آئیڈیا نہیں ہوتا کیا ہو جائے۔ خیر جو بھی ہو، پاکستان کے لیے بہتر ہو۔ ہم آپ سے ملتے ہیں بریک کے بعد۔
ब्रेक के बाद आपको खुश आमदीद कहते हैं और अभी जो खबर हम आपसे शेयर करने जा रहे हैं दैट इज़ सच एन अलार्मिंग स्टोरी कि हो ये रहा है कि हमारी जो कैबिनेट मेंबर्स हैं, जो जितने भी मिनिस्टर्स हैं, जितने भी बड़े बड़े ओहदों पर हैं, उन सब के नंबर्स, पर्सनल डेटा, उनके घर की एड्रेस, उनके ऑफिशियल नंबर्स, उनके पर्सनल नंबर्स कि आप डायरेक्टली उनको अप्रोच कर सकते हैं उनके पर्सनल नंबर से, वो सब डेटा ऐसी वेबसाइट्स पर मौजूद है और उनकी सब पर्सनल इन्फॉर्मेशन ऐसी वेबसाइट पर मौजूद है और फिर वहाँ पर उसको बेचने के लिए कह दिया गया है कि जो कोई भी चाहता है किसी का नंबर, किसी का एड्रेस, किसी की पर्सनल इन्फॉर्मेशन, किसी की फैमिली की इन्फॉर्मेशन, ये हमारी वो सब आपको पैसे दे के मिल सकती है। दिस इज़ वेरी बिग थ्रेट फॉर आवर नेशनल सिक्योरिटी। हमारी नेशनल सिक्योरिटी के लिए इतना बड़ा ये ख़तरा है और इस पे सवालिया निशान भी है कि किस तरह हमारे इतनी हाई प्रोफाइल शख्सियात हैं, उनकी जान के लिए बाकायदा ख़तरा हो सकता है। ये बहुत बड़ा थ्रेट है हमारी नेशनल सिक्योरिटी पर, बेसिकली ये अटैक है। अच्छा, ये आम लोग जो है ना, उनका डेटा तो है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ टारगेट ही इन लोगों को किया है। जो आम लोग हैं, जो मैंगो पीपल हैं, उनका डेटा भी पता नहीं कितने लाखों लोगों का डेटा है। उसके साथ साथ ये इन तमाम अच्छा, हम अपने व्यूवर से ये रिक्वेस्ट करेंगे कि जो भी हम फौरन से पहले ऐप्स तो डाउनलोड कर लेते हैं, लेकिन ये जो ऐप जब आप डाउनलोड करते हैं तो आपकी जो प्राइवेसी है वो प्राइवेसी नहीं रहती है। आपकी हर चीज़ वो, क्योंकि आपकी पिक्चर्स तक एक्सेस मांगता है, आपके डेटा तक एक्सेस मांगता है और हम बड़ी आसानी से अपनी एक्सेस दे देते हैं। उसके बाद अब साइबर क्राइम, अब दुनिया में ना जराइम भी मॉडर्नाइज हुए हैं, जराइम में भी एडवांसमेंट आई है। अब वो दौर चला गया है कि जब गन पॉइंट पर रखकर आपको लूटा जाता था, गन पॉइंट पर रखकर आपको चोरी की जाती थी। अब बाकायदा ये ऐप्स ऐसी हैं जहाँ से हैकिंग होती है। अब ये ऐप देखे ना, इसके अंदर हमारे पीएम साहब ट्वीट चल रहा है, इस ट्वीट के अंदर उसने निशानदही की है पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटीज को और कहा है कि इस तरह से ये डेटा मौजूद है। देखे ना, उसके बाद नोटिस लिया गया है, ये नेम लिखे गए हैं, नीचे उनका फोन नंबर, फिर नीचे आईडी कार्ड नंबर, फिर उनका हाउस नंबर। कितनी आसानी से कोई शख्स इस डेटा के जरिए उन तक पहुंच सकता है और खुदा न खास्ता उनको नुकसान हो सकता है। Exactly. ये चीज़ें हार्मफुल हो सकती हैं। लेकिन शायद मेरा ख्याल है कि हम लोग शायद इस आईटी से इतने फेमिलियर नहीं हुए हैं, हमें इसकी इन चीज़ों का इदराक ही नहीं है, हमें रियलाइजेशन ही नहीं है। ये जो मुंह उठाकर हम लोग ऐप्स अपने डाउनलोड कर लेते हैं, हमारी हर चीज़ उनके कब्जे में चली जाती है और हमें पता भी नहीं लगता। अच्छा, ये नादरा के पास जो हमारा डेटा है, ईच एंड एवरीथिंग है, वो कैसे महफूज है? नादरा को खुदा न ख्वास्ता ऐसा होता भी है कि अगर हैक कर लिया जाए, किसी भी शहरी का, किसी भी पाकिस्तानी शहरी का डेटाबेस से आप निकाल सकते हैं। इसी पर बात करने के लिए बिलाल गिलानी साहब, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर गैलप पाकिस्तान, हमारे साथ मौजूद हैं। वेलकम टू न्यूज़ मॉर्निंग बिलाल गिलानी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। अब ये जो डॉक्टर उमर सैफ साहब के भी चल रहे हैं, उनका इन्फॉर्मेशन, उनका पर्सनल मोबाइल नंबर, एड्रेस वगैरह सब कुछ चल रहा है और इस तरह से बड़े लोगों का हैं, ख्वाजा आसिफ साहब, सबका जी एग्जैक्टली, मतलब सबका जो पर्सनल, जो हमारे शख्सियात हैं, पॉलिटिकल बिग पर्सनालिटीज़ हैं, उनका इस तरह से डेटा लीक आउट होना कितना अलार्मिंग है। और इसके लिए क्या हमारे आईटी एक्सपर्ट, क्या इतनी उनके अंदर ये जो उनके पास इतना है कि वो कर सकते हैं, इसको बाउंस बैक कर सकते हैं? आपने ही तो इसको निशानदेही किया था, हाईलाइट किया था। मैं चाहूँगी कि आप ज़रा डिटेल में बताएं कि किस तरह से ये सब कुछ चलता है और किस तरीके से पर्सनल हमारे जो इंफॉर्मेशन है वो लीक हो सकती है। जी, बहुत शुक्रिया आपने इस मौजू पे बुलाया, जो आई थिंक हर शख्स की, इम्पोर्टेंट लोगों की भी और आम पाकिस्तानी की भी जो आइडेंटिटी है वो बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है। उससे हमारे घर का पता मालूम हो जाता है, हमारे CNIC से हमारे तमाम दीगर फैमिली मेम्बर्स का पता चल जाता है, और दीगर और बहुत सी फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन है। तो ये आई थिंक इसमें जो एक मेजर जो मेरे सामने नज़र आई बात वो ये थी कि 2018-19 में पाकिस्तान की जो टेलीकम्युनिकेशन कंपनीज़ हैं, इनको हैक कर लिया गया और इनको हैक करने के बाद इनके पास मौजूद तमाम डेटा जो है वो पब्लिक कर दिया गया और फिर बहुत सी वेबसाइट्स बन गई, जिन वेबसाइट्स पे एक्चुअली फ्री में आप वहाँ जाएं और आप नंबर एंटर करें और आपको जो मोबाइल टेलीकॉम कंपनीज़ के पास आपका जितना भी डेटा था, इंक्लूडिंग CNIC, होम एड्रेस, नाम, ये आपको मैसर हो जाता है। मेरे लिए इसमें सबसे बड़ी जो अचंभे की बात है वो ये कि अब हम
اسی انفراسٹرکچر یعنی CNIC اسی سم کے اوپر ایک فائنینشیل سسٹم بھی بلڈ کر رہے ہیں، اور جس میں آپ کے بینکنگ اکاؤنٹس ہیں، موبائل بینکنگ اکاؤنٹس ہیں، ATM جو ہم یوز کر رہے ہیں وہ بھی ایک OTP جنریٹ کرتا ہے جو آپ کے فون پہ آتی ہے. اور جب بھی پاکستان میں فائنینشیل فراڈ ہوتا ہے تو اس وقت وہ بینک والے آپ کو یہی کہتے ہیں کہ آپ نے شاید اپنا CNIC کسی شخص کو دے دیا جس کی وجہ سے آپ کے ساتھ یہ فراڈ ہو گیا اور اب ہم ذمہ دار نہیں ہیں. حالانکہ حکومت پاکستان جو اسٹیٹ آف پاکستان ہے وہ اس آئیڈینٹی تھیفٹ کی ذمہ دار میں ان کو ٹھہراؤں گا، کیونکہ ہم نے اپنی پرسنل ڈیٹیل ان کے ٹرسٹ پر ایک ٹیلی کام کمپنی کو دی. ہم نے ان کے ٹرسٹ کے اوپر ہم نے ایک بایو میٹرک کیا جس پہ آپ کا اور میرا فنگر پرنٹ موجود ہے، اور یہ نہ صرف یہ والی انفارمیشن موجود ہے، میرا اور آپ کا فنگر پرنٹ بھی جنہوں نے ڈیٹا ہیک کیا ان کے پاس اس وقت موجود ہے. تو وہ چاہیں تو تمام بایو میٹرک ایکٹیویٹی جہاں جہاں بھی ہوتی ہے اس پہ بھی آپ کی آئیڈینٹی فیک کر سکتے ہیں. اس میں ایک تو نہ صرف یہ ایک فائنینشیل ایشو ہے بلکہ ہمارے ملک میں جہاں ایک میجر ٹیررزم کا خطرہ ہے، اور پچھلے 20 سال سے ہم ٹیررزم کی ایک وار لڑ رہے ہیں، وہاں پر اس طرح کی انفارمیشن لیک ہونے سے جو ٹیررسٹ ہیں وہ اس تمام ڈیٹا کو بھی یوز کر کے امپورٹنٹ فیسلٹیز میں انٹر ہو سکتے ہیں، وہاں پر ایک اور لوگوں کی آئیڈینٹی یوز کر کوئی ٹیررسٹ ایکٹیویٹی کر سکتے ہیں. جی. تو یہ انتہائی ایک غیر اچھا ذمہ بلال دارانہ، صاحب، بالکل جس طرح آپ نے کہا، بڑا یہ ایک ہم لوگ شاید اس کی ہمیں سینسٹیوٹی کا بھی جو ہے نا آئیڈیا نہیں ہوتا کہ کتنی اہم چیزیں ہوتی ہیں اور ہم اس پہ سیریس نہیں ہوتے ہیں. لیکن سر یہ تو نیشنل سیکیورٹی کا میٹر نہیں ہے. ہماری اتنی ہائی پروفائل شخصیات کا اس طرح سے ڈیٹا لیک ہونا، یہ تو ہماری نیشنل سیکیورٹی کے اوپر بہت بڑا سوالیہ یہ نشان ہے. نادرا کا سیکیورٹی بریچ ہوئی ہے سر ایگزیکٹلی یہ. نادرا کے اوپر بڑا ہے کہ یہ انفراسٹرکچر پہ جس طرح سے ڈیٹا لیک آؤٹ ہو جانا، پھر تو نادرا ہی سیف نہیں ہے. جی بالکل. سو آئی تھنک آل جو فنگرز ہیں وہ پوائنٹ ٹورڈز ایوری پرسن ان دا ایکو سسٹم جو اس میں انوالوڈ ہے. Absolutely. نادرا انوالوڈ ہے، ٹیلی کام کمپنیز انوالوڈ ہیں، PTA انوالوڈ ہے جو کہ ان کا ریگولیٹر ہے، پاکستان کے حکمران انوالوڈ ہیں کیونکہ وہ ان سب انسٹیٹیوشنس کے اوپر جو ہے وہ نگاہ رکھنے کا ہم نے اور میں نے اور آپ نے ان کو ایک اختیار دیا ہے. اچھا ویسے سوری ٹو انٹرپٹ یو ان ہاف وے، نادرا ہمارا خود کا بلٹ اپ سسٹم نہیں ہے، ہم نے امریکہ سے لیا ہے جس میں سارا ڈیٹا بیس ہم لوگوں کا جا رہا ہے. تو دیٹ کوڈ بی پاسبل، دیٹ کوڈ بی ایزمپشن. ہائپوتھیٹیکلی اگر میں بات کروں تو اس میں فارن ہیکرز اور یہ سب بھی تو انوالو ہو سکتے ہیں، اور ہمارا سب کچھ نادرا کے سسٹم پر چل رہا ہے تو ایزی ٹو ایکسیس ٹو ادر ایجنسیز جو فارن ایجنسیز ہیں، کیونکہ یہ سسٹم انہی کا بنایا ہوا ہے جس کو ہم یوز کر رہے ہیں. جی بالکل. اور یہ آئی تھنک 2018، اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، 2018 اور 19 میں یہ ہیک ہوا اور آج ہم 2023 میں کھڑے ہیں اور میرے اور آپ جیسے شہری جو ہیں وہ یہ ایشو پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں. 5 سال گزر جانے کے بعد بھی اس کے اوپر کوئی کمیشن نہیں بنا، کوئی انکوائری نہیں ہوئی، ڈیٹیل پبلک نہیں ہوئی کہ یہ جو ہیکنگ ہوئی تھی یہ کسی پاکستانی نے کی ہے، کسی ایجنسی نے کی ہے، ان کا مقصد کیا تھا، پیسے کمانا تھا. اور اس تمام ایکٹیویٹی کے بعد کیا نادرا نے اور کسی ٹیلی کام کمپنی نے اپنے نظام کو بہتر بنایا ہے؟ کیا ہم ان کو بنا سکتے ہیں؟ یہ تمام سوال ہیں جو ریز ہوتے ہیں. عمر صاحب نے امیڈیٹلی نوٹس لیا ہے، مگر میں ان کو بھی اور تمام جو عہدیداران ہیں ان کو یہ کہنا چاہوں گا کہ وہ جو بھی کوئی ایکٹیویٹی ہوتی ہے وہ پبلک کریں تاکہ میں اور آپ جیسے شہری جو ہیں وہ اس کے بارے میں ایک ٹرسٹ ڈیولپ ہو کہ واقعی اس نظام کو. اچھا بلال صاحب، پھر دوسرا جس طرح ہمارے ہاں FIA ہے، جو سائبر ایجنسیز ہیں، یہ جو سائبر کرائمز ہوتے ہیں، ایک تو اتنے مائنر سے یہ کرائم ہوتے ہیں، ہماری FIA وہاں تک نہیں پہنچ پاتی ہے، ان کو ہم لوگ نہیں ٹریس آؤٹ کر پاتے ہیں. لیکن اتنے بڑے لیول پہ پھر جو چیزیں ہو رہی ہیں، اس کا مطلب ہے IT کے لیول پر ہمارے پاس وہ ایڈوانسمنٹ ہی موجود نہیں ہے، یا ہمارے پاس وہ لوگ ہی موجود نہیں ہیں جو ہماری پروٹیکشن کو میک شور کر سکیں. عمر صاحب از اے ریلی گڈ پرسن. سہیل نقوی صاحب ہیں. اس سب کے باوجود آپ دیکھیں نا، اس سب کے باوجود اتنے بڑے لیول پہ ہمارا سیکیورٹی بریچ ہو رہا ہے سر. جی آئی تھنک یہ سارے کوشچنز جو ہیں وہ بالکل ویلڈ ہیں، اور ساری کی ساری جو ایکٹیویٹی ہے اس کے اوپر ایک شک و شبات پیدا ہوتے ہیں کہ کیا ہماری کیپیسٹی نہیں ہے،
یا ہم کیپیسٹی ہونے کے باوجود جو ہے وہ سسٹم بہت ریلیکسڈ ہے، تو جو لوگ کام وہاں کر رہے ہیں ان پہ کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے. تو یہ آئی تھنک آل آف دیز کوشچنز نیڈ ٹو بی آسکڈ. اس میں میں ایک چیز اس میں صرف اور صرف عام پاکستانی کا یا امپورٹنٹ لوگوں کا یا گورنمنٹ کا صرف اور صرف فائدہ نہیں ہے، بلکہ ایک بہت بڑا جو کمرشل سیکٹر ہے جو کہ اس وقت فائنینشیل سروسز بیچنا چاہتے ہیں یا کریم اور اوبر ٹائپ سروسز بیچنا چاہتے ہیں، جو آئی ٹی سروسز بیچنا چاہتے ہیں ملک میں، ان کے لیے بھی یہ سوال ہے، کیونکہ ملک میں عام پاکستانی آلریڈی بہت شک و شبات میں مبتلا ہے ان تمام ٹیکنالوجی کو یوز کرنے کے بارے میں. اور آج اب ہم جب یہ جس ڈیٹا بریچ کی بات کر رہے ہیں، وہ اسی طرح کے ڈیٹا بریچز کو اپنے ذہن میں رکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ مجھے بینک نہیں جانا کیونکہ وہاں سے میرا پیسہ لوٹ لیا جائے گا، میں موبائل نہیں یوز کروں گا کیونکہ مجھے میرے گھر پہ کوئی ایکٹیویٹی ہو جائے گی، کوئی چوری ہو جائے گی، ڈاکہ ہو جائے گا. تو یہ ہم سب کا اس میں فائدہ ہے کہ ایک اچھا نظام ایسا کہ جو فول پروف ہو، جو سیکیورٹی پروف ہو اور جو اکاؤنٹیبل ہو، کہ جب اس طرح کی کوئی بریچز ہو جائیں، دنیا بھر میں بریچز ہو جاتی ہیں، آئی تھنک کوئی فول پروف سسٹم کی بات تو نہیں کی جا سکتی، اس لیے بریچز جب ہو جائیں تو اس سے ایک لرن کر کے ایک بیٹر سسٹم ایجاد. اچھا بلال صاحب، ہم نے یہ دیکھا ہے کہ ہیکرز نے تو بڑے بڑے امریکہ جیسے جو بہت آئی ٹی کے اندر ایڈوانسمنٹ میں ان کی کوئی مثال نہیں ہے، ان کے ڈیٹا، ان کی بڑی بڑی ویب سائٹس بھی ہیک ہوئی ہیں، یہ تو ہو جاتا ہے. لیکن سر ہم یہ آپ سے جاننا چاہیں گے، جس طرح یہ ڈیٹا جو ہیک ہوا ہے اور جو ہماری پرائیویسی جو لیک ہوئی ہے، اس کے کانسیکوینسز سر کیا ہو سکتے ہیں؟ کس طریقے سے ہم لوگ کس طرح ہم ڈیمیج ہو سکتے ہیں؟ فائنینشلی ہماری پرائیویسی اس سے ڈیمیج ہو سکتی ہے، اس بارے میں بھی سر تھوڑا بتائیے گا. جی بالکل. آئی تھنک ایک جو موسٹ امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ کہ جو فائنینشیل سسٹم ہے جو ہم نے بلڈ کیا ہے، جیسے میرا اور آپ کا موبائل اکاؤنٹ ہے، وہ بھی اس کے پیچھے بھی ایک امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ ہمارا فون نمبر ہے. میں اور آپ جب فائنینشیل ٹرانزیکشن کرتے ہیں تو ہمیں ایک پاسورڈ بھیجا جاتا ہے جو ہمارے فون نمبر پہ ہی بھیجا جاتا ہے. تو اگر فون نمبر اٹ سیلف جو ہے وہ ہیکڈ ہے یا اس کی انفارمیشن کسی کے پاس ہے، تو میری اور آپ کی فائنینشیل جو ایکٹیویٹی ہے اس کو بھی ہیک کر کے کوئی پیسے اپنی طرف ٹرانسفر کر سکتا ہے. تو ایک تو فائنینشیل ایک میجر ایشو ہے. اس کے علاوہ ہمارے ہاں کرائم پایا جاتا ہے، لوگ کڈنیپ ہو جاتے ہیں رینسم کے لیے، لوگ جن کے پاس تھوڑا بہت بھی مال ہے وہ ایکسپوز ہو جاتے ہیں، لوگ ان کو اٹھا کر لے جاتے ہیں، بھتہ وصول کرتے ہیں. تو آپ کی اگر فون سے اگر یہ بات ڈیٹیل طے ہو جائے کہ آپ کہاں رہتے ہیں اور پھر آپ کے خاندان والے کون کون افراد ہیں، اور پھر فائنینشیل ڈیٹا اس کے ساتھ لنک کر لیا جائے، کیونکہ فون اور موبائل نام کے ساتھ بہت سا فائنینشیل ڈیٹا پبلک بھی ہے، مثلا آپ کا اور میرا ٹیکس ریکارڈ جو ہے وہ حکومت پاکستان نے پبلک کیا ہوا ہے. تو فون سے آپ ٹیکس ریکارڈ پہ جائیں اور ٹیکس ریکارڈ سے آپ ایک فائنینشیل اسٹیبلٹی آف دا ہاؤس ہولڈ جان لیں. ویری ایزی ٹو گیٹ، ویری ایزی ٹو گیٹ اٹ. اب آپ چونکہ گیلپ سروس کرتے ہیں تو وائی ڈونٹ یو گو فار اینی سروے جس میں پتہ چلے کہ کتنے شہری جو ہیں وہ اس سب صورتحال میں ڈیمیج ہوئے ہیں. اور ہمیں آئے دن ایسے کیسز رپورٹ ہوتے ہیں، ایون مائی سیلف، اس طرح کے فون کالز آتے ہیں جن کے پاس پورا آئی ڈی کارڈ ہوتا ہے، گھر کا ایڈریس ہوتا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ ہم بینک سے کال کر رہے ہیں. اس طرح سے فراڈ کے آتے ہیں. اور سیکنڈ یہ کہ ہماری عوام کو شاید آپ کے کہنے سے کچھ رہنمائی مل جائے، ہاؤ ٹو ایجوکیٹ دیم. ہم جو ایکسیس دے دیتے ہیں، کوئی بھی ایپ ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں اس کو پرمیشنز دے دیتے ہیں اپنی ہر چیز کی، تو ہو سکتا ہے آپ کے مشوروں سے کوئی سمجھ جائے عوام. جی بالکل. آئی تھنک یہ جو آپ نے اویئرنیس کی بات کی یہ بہت ہی کروشل ہے. عام پاکستانی جو ہے وہ اسمارٹ فون جب یوز کرتا ہے تو وہ بہت سی انفارمیشن ان کمپنیز کو، جو ایک طرح کی پریڈیٹری کمپنیز ہیں، ان کو مستقل بنیادوں پہ بغیر سوچے سمجھے دے رہا ہوتا ہے. تو میں تو حکومت کو یہ بھی ارج کروں گا کہ جو ڈیٹا سیکیورٹی ہے وہ ایک اسکول کے اور کالج کے نصاب میں ہونا چاہیے، کیونکہ ایک طرح سے اگر ہم اس لیول سے ایجوکیٹ کرنا شروع کریں گے، اویئرنیس پرووائڈ کرنا شروع کریں گے، تو جو اویئر یوزر ہے وہ بہت سے اس طرح کے تھریٹس سے اپنے آپ کو بچا سکتا ہے. تو ایک طرف تو حکومت اپنا کام کرے کہ تھریٹس کو ریڈیوس کرے، اور دوسری طرف جو کنزیومر ہے اس کو ہم اگر اویئر کر دیں تو وہ اچھے اور بری ویب سائٹس، اچھی اور بری ایپس جو میں ایک فرق واضح کر سکتے ہیں.
जनरली मेरा ख्याल है कि हुकूमत को इस पे भी काम करना चाहिए कि बहुत सी जो फाइनेंशियल और पर्सनल इंफॉर्मेशन है वो किसी के पास भी जमा ना की जाए। तो शायद ये जो निज़ाम था जिसमें हमने अपनी बायोमेट्रिक और अपना फ़ोन नंबर और अपना CNIC, एक टेलीकॉम कंपनी जो कि एट एंड ऑफ द डे एक प्राइवेट कंपनी है, 4 या 5 प्राइवेट कंपनीज हैं, इन सब के पास इतना ज़्यादा पर्सनल डेटा रखने की ज़रूरत क्यों हो? या बैंक्स भी पाकिस्तान में मेजरली तो प्राइवेट ही हैं, तो बैंक्स के पास भी हमारा इतना पर्सनल बिल्कुल बिलाल साहब, आपने सही कहा है। इस पर कुछ ना कुछ SOPs वज़ा करने होंगे, अदरवाइज तो ये बहुत थ्रेटनिंग है, Very हम thought सबके लिए provoking, है। हाँ। बहुत शुक्रिया बिलाल गिलानी साहब, आपने इस बारे में हमें बताया भी और पब्लिक को अवेयर भी किया है। हमारी बस आप जो हमारे व्यूवर्स जो इस वक्त हमें देख रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट यही है कि खुदारा बिन देखे कोई ना कोई ऐप डाउनलोड ना करें। जब आप ऐप तो डाउनलोड कर लेते हैं लेकिन आपको नहीं पता उस ऐप के ज़रिए कितनी वो फ्रॉडुलेंट ऐप हो सकती है, कितना आपका पर्सनल डेटा जो है उनके पास जा सकता है और आप फाइनेंशियली डैमेज हो सकते हैं। इन चीज़ों का हमें कम से कम ख्याल रखना चाहिए। हमें जाना ब्रेक पर, स्टे विद अस। ब्रेक के बाद आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान की इकोनॉमिक सिचुएशन की अगर बात करते हैं तो हमारी इकोनॉमी जहां पर पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है ना, उसके साथ साथ पैरेलल चलता है इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी। और इकोनॉमिकली हम कितने डिस्टर्ब हैं ये तो बताने की हमें आपको ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि हर बंदा ही पाकिस्तान में एटलीस्ट फाइनेंशियली तो डिस्टर्ब नज़र ही आ रहा है, चाहे वो बड़े लेवल पे हो चाहे वो छोटे लेवल पे हो। प्लस जो IMF के साथ हमारे मुज़ाकरात चल रहे थे, वो अभी जो हमें किस्त मिलनी थी इस केयर टेकर सेटअप को, उन्होंने वो रोक दिया है। उन्होंने बोला है कि अब जब इलेक्शंस होंगे, नई गवर्नमेंट आएगी, उनके साथ मुज़ाकरात होंगे और हम उनको ये अच्छा, किस्त फिर देंगे। एक और चीज़, हमारी हुकूमत ने पता नहीं क्या शायद मन्नत मांगी हुई है या कसम खाई हुई है, अवाम को चैन से नहीं बैठने देना है। एक दफ़ा फिर से अवाम पर बिजली का महंगाई बॉम्ब गिराने की तैयारी कर ली गई है। 40 अरब का ये जो बोझ है ये अवाम पर पड़ेगा। हालांकि अगर हमारी हुकूमतें संजीदा हो ना, ये अपनी शाह खर्चियाँ कम करें तो एक वज़ारत से 40 अरब रुपए की रिकवरी हो सकती है। थोड़ी देर पहले बताया है डेप्यूटी चेयरमैन नैब को कि मरात में उसकी इजाफा फ्री के बिजली के यूनिट्स हैं, 500 लीटर फ्यूल है। आसान हल है, एक लम्हे का इनको एहसास नहीं है अवाम का। लोग खुदकुशियां कर रहे हैं, हालात इतने ज़्यादा ख़राब हैं, लेकिन आए दिन कभी गैस की कीमतों में इजाफा हो जाता है, बिजली की कीमतों में इजाफा हो जाता है। अपने इनके अलाउंसेस, इनकी शाह खर्चियाँ वो जूं की तूं हैं, वो एज इट इज़ उसी तरह चल रही हैं, प्रिविलेजेस इनको उसी तरह मिल रही हैं, सहूलियात उसी तरह हैं, मरात उसी तरह हैं। लेकिन सबसे वैसे तो किसी एक दर्जा चहारम के किसी PN को भी आप बिठा के वजारत खजाना पे बिठा देना और उससे कहें कि आपने चीज़ें करनी है, बेहतर करनी है, तो बड़ा आसान है। वो कहेगा जी इतने यूनिट बिजली महंगी कर दें। असल हिकमत, असल आपकी दानिशमंदी, असल आपकी बिसारत का तो तब पता चलेगा कि जब अवाम पर बोझ नहीं पड़ेगा, आप अपने अल्ले तलल्ले अपनी शाह खर्चियाँ कम करेंगे। इसी पर बात करने के लिए डॉक्टर कैस असलम साहब एक्सपर्ट हैं, इकोनॉमिकली हमें बताते रहते हैं, प्रोग्राम का हिस्सा बनते रहते हैं। सर वेलकम टू न्यूज़ मॉर्निंग। क्या कहेंगे पाकिस्तान की इकोनॉमिक कंडीशन पर? आपसे कोई अच्छी खबर तो हम पूछने नहीं वाले, बिजली का अब ये जो हालिया आने जा रहा हम पूछने नहीं वाले, आप ही सर सुना दें। वैसे तो बुरी खबर सुनाने का तो ठेका हमने लिया हुआ है, क्योंकि जो हुकूमत कहती है वो हम बताते हैं व्यूवर्स को। आप ही कोई इंडिकेटर्स अच्छे बता दें सर। शुक्रिया बहुत बहुत। बात ये है जी कि मैंने ये देखा है कि जब हुकूमत खुद बजाय चोरों को पकड़ने के चोर हो जाए तो फिर आवाम का हाल तो इसी तरह रहेगा। मिडिल क्लास छोटी होती जा रही है, अखराजात बढ़ते जा रहे हैं। आपने देखा कि सिर्फ 2 रुपए पर लीटर तेल सस्ता किया, बड़ा कमाल किया। बिजली महंगी कर दी और महंगी करने लगे हैं, गैस को 400% महंगी कर दी। तो ये सारा कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस पे आता है ना। उसके बाद फिर इंडस्ट्री क्या चलेगी, छोटा कारोबार कैसे चलेगा? तो लोग फिर धोखा देते हैं, कम माल बेचते हैं, झूठ बोलते हैं, तो उसके अंदर फिर जो है वो सर्द बाजारी आती है। उसके अंदर जो है वो, अब आप देखें डॉलर फिर से बढ़ना शुरू हो गया, बड़ा कमाल किया था कि डॉलर नीचे आ रहा है। बात है कि डॉलर अगर बढ़ रहा है और रुपए की कदर में इजाफा हो रहा है, और IMF ने, आपको याद होगा, हमसे रिपोर्ट भी मांगी थी कि रुपए की कदर में क्यों इजाफा हो रहा है, उस पर रिपोर्ट भी हमें दे।
مطلب اگر ہمارا روپیہ، ہماری کرنسی بہتر ہو رہی ہے تو اس پہ ہم ان کو رپورٹ دیں گے، اور پھر اس کے بعد دوبارہ سے اب جیسے ہی انہوں نے رپورٹ مانگی ہے روپیہ نیچے ہو گیا، ڈالر اوپر ہو گیا. دیکھیں آرٹیفیشلی اوپر نیچے جانے سے چند جو یہ کاروبار کرتے ہیں، جو ان کے پاس پیسہ ہے، اللیگل پیسہ ہے، انہی کا فائدہ ہوتا ہے. اصل میں تو آپ کو ریسٹرکچر کرنا ہے، ریفارمز لانی ہے، جو ان کی ہمت ہی نہیں پڑی. اور میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ اگر نان الیکٹڈ گورنمنٹ کی ہمت نہیں پڑی تو الیکٹڈ گورنمنٹ جس نے وعدے کیے ہیں، مختلف لوگوں کو ساتھ ملا رہے ہیں، مختلف منسٹریاں کو پچھلی دفعہ 80 دے دی تھیں، 80 سے زیادہ، تو وہ جو اخراجات ہیں الیکٹڈ گورنمنٹ کیسے پوری کرے گی یہ سارا کچھ. سو ان اے وے میرا نہیں خیال کہ ان میں سے کوئی بھی عوام کے بارے میں سوچ رہا. سب یہی دیکھ رہے ہیں کہ ان کو مفت بجلی اور پیٹرول ملتا ہے کہ نہیں، ان کی مراتیں بڑھتی ہیں کہ نہیں بڑھتی. تو ان اے وے سرکاری پیسے پہ حکومت لوگوں کے ٹیکس سے رشوت دیتے ہیں یہ لوگوں کو، جس سے ملک نہیں چلتے. ملک اب تو آئی ایم ایف بھی کہہ رہا ہے کہ آپ اپنی پلانز دیں، آپ دیکھیں کہ 5 سال میں آپ نے کیا کرنا ہے، 10 سال 15 سال میں آپ نے کیا کرنا ہے، لانگ ٹرم پلانز دیں تاکہ سمت تو پتہ لگے، الیکٹڈ گورنمنٹس جو ہیں ان کو پتہ لگے کہ ہم نے یہ پروجیکٹ شروع کیے ہیں، یہ امپلائمنٹ دینی ہے. لوگوں کو صرف روزگار ہی دے دیں تو لوگ چیزیں اپنی مینیج کر لیں گے. جب آپ ایک طرف مہنگائی کرتے جا رہے ہیں، دوسری طرف آپ روزگار ہی نہیں دے رہے تو مشکلاتیں، تو اس کو ہم جو ہے ہائپر انفلیشن بھی کہتے ہیں، اس کو ہم ڈپریشن بھی کہتے ہیں. تو جب تک اس کو ہم عام صنعتیں الفاظ نہیں میں چلیں گی، عوام کا بیڑا غرق کرنا بھی کہتے ہیں، جو کہ ہو چکا ہے. جی مڈل کلاس کا تو بیڑا غرق کر دیا ہے. غریب آدمی تو پہلے غریب تھا، اس کے تو بچوں کو اسکول نہیں جا سکتے تھے، اپرچونٹی نہیں تھی، صاف پانی نہیں تھا ان کے پاس، کھانے کو چیزیں نہیں ہیں، دوائیاں نہیں ہیں. مگر جو لوور مڈل کلاس ہے اب ان کا حال بھی وہی ہو گیا، اور مڈل کلاس کو بھی مشکلاتیں ہیں. اگر کوئی ایک اپنی نوکری چھوڑتا ہے تو اس کو دوسری نوکری ملتی نہیں ہے. اب تو میں نے دیکھا ہے کہ پی ایچ ڈی کے لوگ جو ہیں وہ بھی 60-70 ہزار پہ کام کر رہے ہیں، جبکہ ان کو 1.5-2 لاکھ روپے ملنے چاہیے. تو یہ طریقے نہیں ہیں ملک چلانے کے. جیسے اس قسم کے طریقے ہم اور گروی ہو جائیں گے، اور لوگ قرضے لیں گے اور وہ اور مشکل ہو جائے گی. ہمیں انسٹیٹیوشنل لیکن ریفارمز کرنی کیسا بہت سر ضروری ہے. ہمیں ریفارمز تو کرنی ضروری ہیں، لیکن سر ابھی یہ جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہے اس میں ہم نے دیکھا کہ ڈالر کچھ نیچے آیا، بٹ ظاہری بات ہے وہ آرٹیفیشلی نیچے آیا تھا. ذرا بارڈر مینجمنٹ بہتر ہوئی تھی تو اس کے بعد دوبارہ سے وہ مستحکم ہونا شروع ہوا ہے، اس کی قدر میں اضافہ ہوا ہے. سر روپے کی ویلیو کو کس طریقے سے ہم ڈی ویلیو ہونے سے بچا سکتے ہیں، اس کے لیے کیا میجرز ہمیں لینے ہوں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ 2 ہی طریقے ہیں جس سے آپ اوپن اکانومی میں روپے کی ویلیو بڑھا سکتے ہیں. ایک طریقہ تو یہ ہے کہ آپ ایگریسولی ایکسپورٹس بڑھائیں، کوالٹی کی ایکسپورٹس دیں، ویلیو ایڈڈ ایکسپورٹس دیں جو زیادہ ڈالر کمائیں. آپ موزے اور دستانے بیچ کے زیادہ ڈالر نہیں کما سکیں گے. یہ جو آپ نے ایک ٹریڈیشنل ٹیکسٹائل رکھی ہوئی ہے اب اس کی مانگ نہیں ہے. آپ کو نئے پروڈکٹس، ویلیو ایڈڈ پروڈکٹس بنانے پڑیں گے اور ان کو بیچنا پڑے گا، اور ان کو مراتے جیسا آپ نے سروس سیکٹر کو کیسے جی سروس سیکٹر کو تو ایکسپورٹیبل کیا ہی نہیں ہے. یس. اور دوسرا یہ ہے جو پاکستانی باہر جا رہے ہیں ان کو بھی تو بجلی کے یونٹس اتنے کیا کہہ رہے ہیں، مجھے آواز نہیں آئی. میں یہ پوچھ رہی ہوں کہ ہمارے بجلی کے یونٹس مہنگے ہیں، مہنگی بجلی پر ہم سستی پروڈکٹ کیسے بنا کے باہر بھیج سکتے ہیں؟ جی بات یہ ہے کہ ایک قانون بنا دیں کہ انڈسٹری ایک دوسرے کو بجلی بیچ سکتی ہے تو یہ آئی پی پی سے جان چھوٹ جائے گی انڈسٹری کی. وہ خود ہی بنانا شروع کر دیں گے، ایک دوسرے کو بیچیں گے. آپ کی جو یہ چینی کی انڈسٹری ہے وہ خود بجلی بناتی ہے مگر وہ اتنی زیادہ ہوتی ہے تو کاسٹ بڑھ جاتی ہے، وہ ایک دوسرے کو بیچ نہیں سکتے. آپ اسی طرح لونز دیں کنزیومرز کو کہ وہ سولر پینل لگا کے گریڈ کو بجلی دینا شروع کر دیں تو آپ کی بجلی بڑھ جائے گی. آپ وہاں بھی حکومت کو غریب کرنے کا پلان دے رہے ہیں، پھر حکومت سے کون خریدے گا؟ حکومت کنگال ہو جائے گی. نہیں ہوتی ہے، عوام کنگال ہوگی. حکومت کا کام کاروبار نہیں کرنا ہے، حکومت کا کام پالیسی بنانا ہے، فراڈ کو بچانا ہے. حکومت کا کام جو ہے وہ سمت دینا ہے.
جب حکومت خود ہی کاروبار کرے گی، یوٹیلیٹی اسٹور کھولے گی، تو پھر یہ کرپشن بھی رہے گی، یہ سرد بازاری بھی رہے گی، اور یہ چیزیں مہنگی بھی ہوتی رہیں گی۔ اچھا سر، اب یہ بتا دیجئے گا کہ اب آگے کیا کرنا ہوگا؟ جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہے وہ تو یہ کہتا ہے کہ ہمارے پاس تو مینڈیٹ ہی نہیں ہے، لانگ ٹرم پلاننگ تو ہم کر نہیں سکتے ہیں۔ آپ کو لگتا ہے کہ اگر الیکشنز ہو جاتے ہیں، جن کے بارے میں ابھی بھی لوگوں کو بہت زیادہ شکوک و شبہات ہیں، الیکشنز ہو جاتے ہیں، ایک الیکٹڈ گورنمنٹ آ جاتی ہے، اور اس کے بعد پھر پولیٹیکل سٹیبلٹی اگر سسٹین رہتی ہے، مینٹین رہتی ہے، تو اس کے بعد ہم سمجھ سکتے ہیں کہ ملک میں انویسٹمنٹ آئے گی، کچھ حالات بہتر ہوں گے، مہنگائی کم ہوگی، کوئی عوام کو ریلیف ملے گا؟ دیکھیں، پہلی بات تو ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے کہ الیکشن 8 فروری کو ہو رہے ہیں۔ اس کی 2 شرطیں ہیں، ایک تو آپ کے چیف جسٹس صاحب نے کہہ دیا کہ ہو رہے ہیں، آپ کے الیکشن کمیشن نے کہہ دیا کہ ہو رہے ہیں، اور اب IMF نے بھی یہ شرط لگا دی ہے کہ الیکٹڈ گورنمنٹ سے وہ بات کریں گے، تو الیکشن کی دوسری رائے نہیں ہے۔ اب اگلا جو سوال آپ کا ہے کہ الیکٹڈ گورنمنٹ کیا کرے گی، تو اس دفعہ اب الیکٹڈ گورنمنٹس کو سمجھ آ گئی ہے کہ آپ کو لانگ ٹرم پلاننگ کرنی پڑے گی، آپ کو انڈسٹریلائزیشن کرنی پڑے گی، آپ کو چین اور امریکہ کے درمیان، سعودی عرب اور ایران کے درمیان ان سب سے دوستی کرنی پڑے گی، اور اکنامک دوستی کرنی پڑے گی، صرف پولیٹیکل دوستی نہیں کرنی پڑے گی، سب سے پہلے تو تاکہ انڈیا آپ سے گیس کرنی سستی چاہیے لے ہمیں سکیں۔ اکانومکلی۔ انڈیا اور چائنا میں بھی تو لڑائیاں ہیں، لیکن وہ امپورٹ ایکسپورٹ ہوتا ہے، ہمارے فیول کی کوسٹ کم ہو جائے گی اگر ہم صرف انڈیا کے ساتھ ہی اپنی ٹریڈ کو اوپن کر دیں، ایران کے ساتھ گیس پائپ لائن کو آگے لے کر چلے جائے، افغانستان کے بارڈر کو مکمل سیل کر دے کہ اسمگلنگ ہو کے وہاں پر نہ جائے، ہم اپنے بارڈرز کو ہی اس طرح سے یوٹیلائز کر لیں تو بہت فائدہ ہوگا، لیکن کرنے والے کریں نا۔ جی، کرنے والوں کا پیسہ جو بن رہا ہے رشوتوں سے اور اسمگلنگ سے، جب تک ان کا وہ پیسہ بند نہیں کریں گے آپ، معیشت جو ہے وہ لڑکھڑاتی رہے گی، کاسٹ آف بزنس بڑھتی رہے گی۔ IPPs کا کو کہیں نا کہ جو ہم پیسے ان کو دیتے ہیں اس سے وہ اپنی ٹیکنالوجی بدلے، وہ کیوں نہیں ٹیکنالوجی بدلتے؟ آپ سب اسٹینڈرڈ ٹیکنالوجی سے جو بجلی پیدا کرتے ہیں وہ آپ کو سرکولر ڈیٹ دیتا رہے گا، اور تو اسی اب کوئی سرکولر ڈیٹ میں شرطیں بھی تو تو آپ لگائیں بسیں نا، آپ ڈرتے کس بات سے؟ ہاں۔ سر شرطیں، سرکولر ڈیٹ کو آپ ختم ہی نہیں کر رہے، بوجھ عوام پہ ڈالی جا رہے ہیں، آپ پہ بھی ڈال رہا ہے، مجھ پہ بھی ڈال رہا ہے۔ صحیح بات ہے، اور یہی تو برا حال ہے۔ حکومت کا اور کیا کام ہے؟ امیروں کو سرو کرنا تو نہیں ہے، عوام کو سرو کرنا ہے حکومت کا کام۔ سر صرف تو یہ میرا جو خیال ہے آپ کہ اور elected میں government جیسے تھوڑا سا جذبات سوچے ہے نا، اس ٹائم پوری قوم کے ہی ایسے جذبات ہے، لیکن کرے کیا؟ آئی تھنک غلطی بھی ہماری ہے کہ ہم لائل ونس کو ڈھونڈ کر ان کو نہیں الیکٹ کر کے لے کر آتے اقتدار میں، ہم وہی جو پہلے ہم پہ ایکسپیریمنٹ ہو چکے ہیں انہی ایکسپیریمنٹس کے پیچھے ہم چلے ہیں۔ غلطی ہماری بھی ہے، ہم خود بھی ذمہ دار ہیں۔ کہیں نہ کہیں پولیٹیکل تھینک یو سو اویئرنیس مچ کی ڈاکٹر بہت کیسر زیادہ ہمیں صاحب آپ ضرورت کے ہے۔ وقت کے لیے، ہمیشہ شکریہ ہی جی۔ آپ سے بات کر کے بڑا اچھا لگتا ہے۔ آنیسٹلی جو پاکستان کی اکانومک سچویشن ہے اس پہ اپنے ریویوز دیتے ہیں، اور جو بات آپ کر رہے تھے کہ غلطی ہماری ہے، تبھی تو غلطی ہماری ہے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ جب تک پولیٹیکل ول کی مین جو ہمارے اکنومیکل ایکسپرٹ آتے ہیں، اکنامک ایکسپرٹس کی کنسنسس اس بات پہ ہے کہ ہمارے جو یہ پولیٹیشنز ہیں یہ اپنے ملک کے ساتھ ہی سنسیئر نہیں ہیں، ویژن کی کمی ہے، لائلٹی کی کمی ہے، سنسیئرٹی کی کمی ہے۔ اگر یہ چیزیں پوری ہوں، ورنہ ہمارے ہاں اتنے قابل لوگ موجود ہیں جو یہاں پر رہ کے ہماری اکانومی کو ٹھیک کر سکتے ہیں، بٹ اگر وہ ان کی پریورٹی کا حصہ ہو۔ بالکل یہی بات ہے، اور اگر پریورٹی کے علاوہ بھی جو لے کر آتے ہیں اقتدار میں، جو کہ سارا گیم سیٹ کرتے ہیں، اب انہی کے اگینسٹ جا کر آپ کیسے اپنے ملک کے ساتھ سنسیئر ہو سکتے ہیں؟ کیونکہ یہاں تو آپ نے اپنی کرسی بچانی ہے، اور یہاں پھر آپ نے پاکستانی عوام کو سرو کرنا ہے۔ چلیں خیر، عوام کو بہت زیادہ ہم نے اکنومیکلی پریشان کی ہے، بری خبریں دی ہیں، بجلی مہنگی ہو رہی ہے، گیس مہنگی ہو رہی ہے، یہ چیزیں تو چلتی رہیں گی، ان کے ساتھ آپ جو ہے نا جینا سیکھ لیں۔ یہ چیزوں نے اسی طرح ہی چلنا ہے، اپنے ریسورسز کو ہمیں بڑھانا ہوگا، مہنگائی نے سستا نہیں ہونا ہے، ہمیں خود کو مہنگا کرنا ہوگا۔ اچھا جی، اب ایک آپ کو ایسی سپر سٹار سے ملاتے ہیں، ان کا ذکر کہیں نہ کہیں عامر خان تو اپنی موویز میں کرتے رہے ہیں، لیکن ہمارے جو پاکستان کے مایہ ناز سنگر ہیں شہزاد روئے، انہوں نے ایک ایسی ٹیلنٹڈ سپر سٹار ہیں، ایسی ٹیلنٹڈ وہ لڑکی ہیں جن کو ڈھونڈ نکالا ہے، اور وہ اتنی زبردست قسم کا پیانو بجاتی ہیں۔ اچھا، سب سے پہلے جو ویڈیو ہے جس میں جو شہزاد روئے نے شیئر کی ہے، اور ود ان منٹس اس ویڈیو کو ہزاروں لاکھوں لوگوں نے لائک کیا ہے، شیئر کیا ہے، اس لڑکی کا ٹیلنٹ کیا ہے، سب سے پہلے آپ کو وہ دکھاتے ہیں، پھر آپ کی اس سے ملاقات کرواتے ہیں۔
مجھے نا یہ وہ دیکھ کے جیسے آپ نے پہلے بولا ہے نا عامر خان کی ایک وہ سیکرٹ سپر سٹار ایک مووی تھی جس میں وہ اسی طرح ایک نقاب پوش لڑکی ہوتی ہے اور وہ گانے گاتی ہے اور پھر وہ ایسے یوٹیوب پر ہٹ ہو جاتی ہے. سیم ایگزیکٹ وہی اسٹوری اور یہ ریئل لائف میں ہے کہ اسی طرح اس نے اسکارف لیا ہوا ہے, اپنے آپ کو کورڈ کیا ہوا ہے اور پیانو بجا رہی ہے. آئی مین اور کتنی خوبصورت طریقے سے پیانو بجا رہی ہے. حالانکہ اس بچی کی ایج آپ دیکھیں لیکن ماشاءاللہ کتنی ٹیلنٹڈ یہ بچی ہے, اور آپ دیکھیں جب یہ بڑی ہوگی تو کتنی زیادہ اس کی سکلز میں مزید نکھار آئے گا. اس کی اپرچونٹیز ملیں. اصل چیز یہ ہے ٹیلنٹ کی پاکستان میں کمی نہیں ہے, اپرچونٹیز ملنی چاہیے. اس میں ہمارے سوشل میڈیا کا بہت زیادہ کمال ہے, ہمارا میڈیا کا بہت زیادہ کردار ہے کہ ایسے لوگوں کو پروموٹ کرنا چاہیے ہے جو سیلف میڈ ہیں, جو کہ اپنے ہی ریسورسز کی بنیاد پر آ کے خود کو منواتے ہیں. بریک کے بعد واپس آتے ہیں. بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہیں گے, اور ابھی ہم ہمیشہ اپنے پروگرام میں کچھ نہ کچھ ایسے انٹرسٹنگ ایشوز پر بات کرتے رہتے ہیں جو کہ اسپیشلی پیرنٹنگ سے ریلیٹڈ ہوتا ہے. اور یہ کوئی پہلی بار نہیں ہے کہ ہم اس ایشو پر بات کرنے جا رہے ہیں کہ ہمارے گھروں میں عموماً آپ دیکھتے ہیں کہ ٹھیک ہے ٹیکنالوجی سے بچوں کو تھوڑا سا مستفید ہونا چاہیے, پتہ ہونا چاہیے ہے کہ دنیا کے ساتھ چلنے کے لیے ٹیکنالوجی ہے یا فون ہے یا آپریٹنگ سسٹمز ہیں کس طرح سے کام کر رہے ہیں. لیکن بچوں کا گھنٹوں فزیکل ایکٹیویٹیز کو چھوڑ کر موبائل پہ لگے رہنا, کارٹونز دیکھنے, موویز دیکھنی, اس کے علاوہ گیم, انفلٹرڈ کنٹینٹ ایسا ہے کہ جو نہیں دیکھا جا سکتا. اب تو مجھے لگتا ہے کہ ٹام اینڈ جیری بھی انفلٹرڈ کنٹینٹ میں اب تو شامل ہو چکا ہے. کارٹونز بھی باقاعدہ پروپیگنڈا ٹول کے لیے یوز ہوتے ہیں. اچھا آج کے ٹائم میں پیرنٹس کے لیے سب سے بڑا درد سر, سب سے بڑا چیلنج وہ یہی ہے کہ بچوں کو گیجٹ سے کیسے ان کی جان چھڑوائی جائے. آئی سائٹ ویک ہو جاتی ہے, سر درد ہوتا ہے, اتنے زیادہ نقصانات ہیں, لیکن پیرنٹس کہیں نہ کہیں کوتاہی بھی کرتے ہیں. ڈارک سرکلز بچوں کے, مائیں جو ہیں کہتی ہیں ٹھیک ہے ہماری جان چھوٹی ہوئی لگے رہے موبائل کے اندر, تنگ تو نہیں کریں, بٹ اس کی قیمت بہت بھاری ادا کرنا پڑتی ہے. اور اس کے بعد پھر ہمارے پیرنٹس یہ شکوہ کرتے نظر آتے ہیں بچے ہمارے ہاتھ سے سرک چکے ہیں, بچے ہمارے ہاتھ سے نکل چکے ہیں. تو دور حاضر کا یہ بہت بڑا چیلنج ہے. اب پیرنٹنگ میں پیرنٹس کا اس پہ کیا کردار ہونا چاہیے ہے, اب بچوں کو کیسے ہم گیجٹ سے نکال کے آؤٹ ڈور کوئی فزیکل ایکٹیویٹیز کی جانب لے کے جا سکتے ہیں, اسی پر بات کریں گے. معروف موٹیویشنل اسپیکر عارف صدیقی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. عارف صاحب بہت شکریہ, ویلکم ٹو نیوز مارننگ. سر یہ بتائیے گا پیرنٹس کے لیے چیلنج بھی بہت بڑا ہے, درد سر بھی بہت زیادہ ہے کہ بچوں کو کیسے اس گیجٹ سے جان چھڑوائی جائے, لیکن کہیں نہ کہ پیرنٹس بھی اس میں بڑے کمفرٹیبل سے لگتے ہیں. ٹھیک ہے بچے ہمیں تو کچھ نہیں نہ کہہ رہے, ایک سائڈ پہ لیٹے ہوئے ہیں, موبائل یوز کر رہے ہیں. اس کے نقصانات کتنے زیادہ ہیں بچوں کی ہیلتھ پر؟ جی جہاں تک آپ کو میری آواز آ رہی ہے, مجھے آپ کی آواز بہت کم آ رہی ہے اصل میں. جی آپ کی آواز آ رہی ہے سر, پلیز بولیے گا. چلے ٹھیک ہے. دیکھیں جو بچوں کی موبائل فون کے ساتھ ایڈکشن ہے, سب سے پہلے تو یہ دیکھیں کہ اس میں والدین کا اپنا کردار کتنا ہے. ہیومن کنیکشن اس ایڈکشن کو کم کر سکتا ہے, مگر ہیومن کنیکشن کے لیے والدین کو اپنی کچھ ایکٹیویٹیز کو سیکریفائز کرنا پڑے گا, بچوں کے ساتھ انگیج ہونا پڑے گا. اب مزے کی بات ہے, ہم بچوں کے ساتھ تو یہ شکایت کرتے ہیں کہ بچے موبائل کے ایڈکٹ ہو چکے ہیں, مگر کیا بچے کی ماں, بچے کا باپ, بچے کا بڑا بھائی کیا وہ بھی اسی ایڈکشن کا شکار ہیں؟ اگر سب کے سب اسی ایڈکشن کا شکار ہے تو پھر یہ اجتماعی مسئلہ ہے, اسے صرف بچے کے سر پر نہ تھوپا جائے, کیونکہ بچہ تو ہم لوگوں کو بتاؤ رول ماڈل لیتا ہے. مجھے لگتا ہے کہ اس کا حل پتہ ہے کیا ہے ڈاکٹر صاحب, وہ جو بٹنز والے موبائل ہوتے تھے نا جس پہ نہ گیم ہے, ایگزیکٹلی وہ بٹنز والے موبائل سب کے ہاتھ میں آ جائے, نہ انٹرنیٹ ہوگا نہ کچھ ایسا مسئلہ ہوگا تو میڈم اس کی آسانیاں سہولتیں بھی بہت ہیں. میرا خیال ہے کہ جس طرح ہر چیز کے آداب ہوتے ہیں, آپ گاڑی چلانی سیکھتے ہیں تو اس کے رولز سیکھتے ہیں کہ اس کے رولز کیا ہے ڈرائیونگ کے, بالکل اسی طرح موبائل کے لیے ہر گھر کے رولز بنائے جانے چاہیے کہ موبائل کی ٹائمنگ یہ ہے, اس کی ایج کے حساب سے, انٹرسٹ کے حساب سے طے کیا جائے کہ اس کے لیے اتنا موبائل کافی ہے, ایجوکیشن کے لیے اتنا, انٹرٹینمنٹ کے لیے اتنا, فرینڈز کے لیے اتنا. اگر آپ نے اس کے اصول طے کر لیے تو پھر بٹنوں والے موبائل پر جانے کی ضرورت نہیں رہے گی. مگر پرابلم یہ ہے کہ ہم نے موبائل لے لیا, اس کے اصول و ضوابط طے نہیں کیے. یہی بات ہے, بالکل ٹھیک ہے. لیکن پھر دوسری چیز یہ بھی آ جاتی نا, آپ نے اصول و ضوابط طے کس نے کرنے ہیں؟ جنہوں نے کرنے ہیں پیرنٹس نے, وہ تو آپ نے خود اس کے ایڈکٹڈ ہیں اور ملبہ سارا بچوں پر ڈال دیتے ہیں. تو کیا اس کی پیرنٹس کو, سر مجھے یہ ڈائگنوز نہیں ہو پا رہا ہے
पेरेंट्स अपनी जान छुड़वाने के लिए कहते हैं ठीक है लगे रहे हैं, या पेरेंट्स को इसकी रियलाइजेशन ही नहीं है कि उनकी मेंटल हेल्थ के लिए, उनकी मॉरल हेल्थ के लिए कितना डैमेजिंग है ये एक स्क्रीन टाइम जो है, ये गैजेट्स? जहद, आपने जो टर्म यूज किया ना मॉरल हेल्थ, काइंडली इसका टिकर बना के आपकी टीम को चलाना चाहिए कि ये मॉरल हेल्थ इतना कम यूज किए जाने वाला वर्ड है, लेकिन ये सबसे इंपॉर्टेंट है। वालिदैन मॉरल हेल्थ के टर्म से ही वाकिफ नहीं है, वो हकीकतन यही काम कर रहे हैं कि अपनी जान छुड़ाने के लिए दे दिया। बहुत किसी ने कहा तो आंखें खराब हो जाएगी बच्चे की, जो चश्मा लगा लेगा। फिजिकल हेल्थ को तो वो कंसीडर कर रहे हैं, मॉरल हेल्थ को वो बिल्कुल कंसीडर नहीं कर रहे। और मॉरल हेल्थ आपकी स्पिरिचुअल हेल्थ है, और ये आपकी फिजिकल हेल्थ या मेंटल हेल्थ से भी ज्यादा अहम है, जो सबसे ज्यादा नेग्लेक्टेड पार्ट है। मेरा ख्याल है कि वालिदैन को ये बात समझनी चाहिए कि आप अपने 20 मिनट के सुकून के लिए जो मोबाइल फोन बेटे या बेटी के हाथ में पकड़ाते हैं, ये मुमकिन है कि उसके आने वाले 20 साल को सबोटेज करके रख दे। क्योंकि जो चीजें पॉपअप विंडोज में सामने आ रही हैं, बच्चे के हाथ में दुनिया का वो वसी समुंदर आ गया है जिसमें शार्क मौजूद है जो बच्चे की मॉरल वैल्यूज को खा जाएगी। तो वालिदैन को बड़ा सीरियसली इस मॉरल हेल्थ वाली टर्म को समझना चाहिए और बच्चे को इसके मुताबिक डील करना चाहिए। अच्छा, वैसे ऐसा होता भी है कि बच्चे अगर कार्टून्स भी देख रहे हैं तो वो होते तो स्पीकर पर आवाज़ तो आ रही होती है ना, पेरेंट्स सुन सकते हैं, देख सकते हैं कि वो बच्चे इस वक्त क्या कर रहे हैं। लेकिन हमारे पेरेंट्स को शायद इतनी एजुकेशन है नहीं कि अगर वो ऐसा होता नहीं कि रिस्ट्रिक्शंस, एज रिस्ट्रिक्शंस लगा देते हैं जिसमें आपको ऐसा कंटेंट नज़र ही नहीं आता है जिसमें बच्चे जो है वो हो सके। या अब तो ऐसा है कि एक हमने कम्युनिकेशन मीन के लिए इस्तेमाल नहीं करना, कि अगर इंफॉर्मेशन एक्सचेंज करनी है, किसी से कम्युनिकेट करना है, बच्चों को अगर इस तरीके से गाइड किया जाए कि आप इस तरीके से फ़ोन को यूज़ कर सकते हैं कम्युनिकेशन के लिए, अपने होमवर्क के लिए अगर आपने किसी हेल्प लेना है किसी बच्चे से उसके लिए इस्तेमाल करें, या फिर अगर आपने कोई असाइनमेंट अपना प्रोजेक्ट बनाना है तो उसमें आइडियाज़ की तरफ इस तरह से देखें। हम माँ बाप सख्ती करना और मोबाइल हाथ में ना देना, आई थिंक ये बिल्कुल गलत है। उनको टेक्नोलॉजी से इस्तेफादा लेना चाहिए। आप बिल्कुल ठीक कह रही है कि असल में मोबाइल फोन का इस्तेमाल रोकने की बजाय सेंस ऑफ राइट एंड रॉन्ग देना जरूरी है। लेकिन जैसा कि आपने कहा ना कि आपने कुछ पेरेंट्स की बात की कि शायद वो सादा है, उन्हें पता नहीं है, कुछ ऐप्स को लॉक किया जा सकता है, लेकिन हकीकत ये है कि बच्चे हमसे ज्यादा स्मार्ट हैं। वो चिल्ड्रन लॉक की बजाय पेरेंटल लॉक लगा देते हैं कि वालिदैन ना हमारे खराब हो जाए। वो बच्चे हमसे ज्यादा स्मार्ट हैं, ऐसे ही पेरेंटल लॉक लगाए हुए हैं कि वालिदैन की एक्सेस उन साइज पर ना हो जाए कि वालिदैन की मॉरल हेल्थ में डैमेज हो। और सर पहले पेरेंट्स बच्चों पे असरअंदाज होते थे, बच्चे पेरेंट्स को गाइडलाइन देते हैं, बच्चे पेरेंट्स को जो है वो गाइडलाइन दे रहे होते हैं, उन पे असरअंदाज हो रहे होते हैं। बिल्कुल ऐसे ही चल रहा है। और आई थिंक ठीक है, बच्चे स्मार्ट एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आ रहे हैं, लेकिन जो बच्चे, आप ये देखिए ऐसा नहीं है कि सारे बच्चे ही मोबाइल से, खैर बात तो हम ये करें ना कि ये डिजिटल जो एक्टिविटीज़ हैं वो आपकी फ़िज़िकल एक्टिविटीज़ को, मेंटल एक्टिविटीज़ को डैमेज कर रही हैं, लेकिन कुछ ऐसे शार्प स्टूडेंट्स या बच्चे होते हैं जो कि टेक्नोलॉजी और गेमिंग और उनके जो बैकग्राउंड है, जो सॉफ्टवेयर्स हैं, उस तक को समझते हैं। तो ऐसे बच्चों को फिर हमें उस स्टडी की तरफ डालना चाहिए कि ये कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बन सकते हैं। ट्रू। मैं आपको ये कहना चाह रहा था कि इसके बहुत पॉजिटिव पहलू भी हैं। आप देख लें कि इस वक्त जितनी भी एआई के जरिए जंगें लड़ी जा रही हैं, जो ड्रोन्स उड़ाए जा रहे हैं, जिन रोबोटिक्स आर्मी को ट्रीट किया जा रहा है, डील किया जा रहा है, बेसिकली उनका आगाज बच्चों की गेमिंग से ही हुआ था। उस गेमिंग के जरिए उनकी ट्रेनिंग हुई, उसके बाद उन्हें अगले मैदान में उतारा गया, फिर फिजिकल वार्स में एआई को एज अ टूल इस्तेमाल करते हुए पूरी की पूरी जंगों की स्ट्रेटजी बिल्ड की गई। और इसके पीछे बिल्कुल टीनेजर्स लड़के थे, लड़के लड़कियां टीनेजर्स, जिन्होंने उस जंग के वॉरियर्स का काम उसका किरदार अदा किया। उसके लिए उनकी ट्रेनिंग की जरूरत है, बजाय इसके कि बच्चे बैठ जाए। अगर बच्चों का इंटरेस्ट है तो उनके लिए इतना बड़ा मैदान है कि उसमें बिजनेस कर सकते हैं, एजुकेशन में जा सकते हैं, नए दौर की हाइब्रिड वॉरफेयर का हिस्सा बन सकते हैं, रिलेशनशिप बिल्डिंग कर सकते हैं। इतनी वसी फील्ड है, तो उन्हें रोकने की बजाय मेरा ख्याल है कि डायरेक्शन देना ज्यादा बेहतर है। अच्छा, डायरेक्शंस भी हम तब देना कि अगर गवर्नमेंट लेवल पर इस तरह से हो कि पूरे के पूरे कोर्सेज, लाइक क्लास 2 का बच्चा है या क्लास 3 का बच्चा है, उसके अकॉर्डिंगली कुछ ऐसे नेशनल लेवल पे कुछ ऐसे प्रोग्राम्स हो जो कि बच्चे जाकर ऑनलाइन वो देखें, कार्टूनिक वे में उनको वो समझाया जाए, बजाय कि वो इस तरह से अनफिल्टर कंटेंट देखें। हमारे नेशनल लेवल पे भी कुछ इस तरह से काम नहीं कर रहा। इवन द आईटी हाउसेज, आप ये देखिए कि वो इस तरह का कंटेंट प्रोवाइड नहीं कर रहे कि बच्चे जो हैं वो, हम कार्टून्स भी अगर देखते हैं तो हम इंडियन कार्टून्स देखते हैं और उसके बाद बच्चे जब माँ बाप घर आते हैं तो कहते हैं आपका स्वागत है।
हाँ, वो कहते हैं आपने फेरे लिए थे कि नहीं लिए थे। यस, एब्सोल्युटली। लेकिन मैडम इसमें ना एक सवाल है कि देखिए जिंदगी तो मेरी है या मेरे बच्चे की है, अगर इदारे अपना रोल प्ले नहीं कर रहे, अगर स्टेट अपना रोल प्ले नहीं कर रही, तो क्या ये एक्सक्यूज काफी है कि मेरा बच्चा या मेरी हेल्थ, मेंटल हेल्थ, मॉरल हेल्थ अगर तबाह हो रही है, मेरा कैरियर बिल्ड नहीं हो रहा क्योंकि इदारे ठीक नहीं है, रियासत ने अपना फर्ज अदा नहीं किया, तो ये एक्सक्यूज दुरुस्त नहीं है क्योंकि जिंदगी तो मेरी खराब हो रही है। अगर इदारे अपना फर्ज पूरा नहीं कर रहे, अगर रियासत अपना फर्ज पूरा नहीं कर रही, तो मुझे एज अ पेरेंट अपने बच्चों को वो गाइडलाइन देनी चाहिए, बच्चों को वो मौके, वो अपॉर्चुनिटीज पैदा करके देने चाहिए, उन्हें नया विजन देना चाहिए कि भाई इस लाइन पे तुम मेहनत करो। तो स्टेट को करना चाहिए, अगर स्टेट नहीं करती, इदारों को करना चाहिए, अगर इदारे नहीं करते, तो हम अपनी जिंदगी को उनके हाथों में नहीं दे सकते, हमें अपनी चीजें खुद बिल्ड कर लेनी चाहिए। अपनी चीज़ें खुद बिल्ड करनी चाहिए हैं और अपनी जिम्मेदारी हमने खुद अदा करनी है। बहुत शुक्रिया आरिफ सिद्दीकी साहब आपके वक्त का। अच्छा, ये चीज़ भी बहुत ना एक कॉमन प्रैक्टिस हो चुकी है कि हम अपनी जिम्मेदारियों से बरी ज़िम्मा होने के लिए पेरेंट्स अपनी जिम्मेदारी टीचर्स पे डाल देते हैं, टीचर्स सोसाइटी पे डाल देते हैं, पेरेंट्स पर डाल देते हैं। हम खुद से रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने को तैयार नहीं हैं। जब तक हम खुद से अपनी जिम्मेदारी अदा नहीं करेंगे, हम अपने बच्चों के लिए सिंसियर नहीं हैं, तो फिर बाकियों से आप क्या तवक्को कर सकते हैं? एब्सोल्युटली। नाज़रीन, आपसे मुलाकात होगी, अब कल इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।